अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। दिल सुल्तान ईशा रहमान किस्त नंबर 15। सुल्तान ने उसकी कलाई थामी। वो इसके मुकाबिल खड़ा उसकी आंखों में देख रहा था। वो इसके हाथ से बर्तन लेकर एक साइड पर रखता टेबल पर बैठा। वो नजरें झुकाई खड़ी थी। ईशा। सुल्तान ने उसकी कलाई पर गिरफ्त मजबूत करते इसका नाम पुकारा। उसने गर्दन उठाकर उसकी जानिब देखा। मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता था, जानती हूँ। बस आप थोड़ा गुस्सा कम किया करें। आपको क्या मुझ पर तरस नहीं आता? पागलों की तरह इतनी ऊंची आवाज़ में बोलते हैं। अब मैं डरी नहीं तो और क्या करूँ? वो मुस्कुरा दिया। अब नहीं करूँगा ऊंची आवाज़ में बात। तो ठीक है, मैं भी नहीं जाऊँगी कहीं। वह रुख दूसरी तरह जानिब किए बोली। सुल्तान ने गहरी सांस भरी। वह इसके हाथ से अपनी कलाई छुड़ाते किचन में जा चुकी थी, जबकि वो टेबल पर बैठा तशक्कुर भरी सांस भर रहा था। पागल कहीं का, दिल पर हाथ रखती मुस्कुरा दी। अब वो इतना तो जान गई थी कि अब यही उसकी ज़िंदगी है। उसे सुल्तान और अब्दुल दोनों को अपनाना था, क्योंकि उसकी माँ एरगुल कहती थी, मोहब्बत करने वालों के जिगरे तो बहुत बड़े होते हैं, वो तो आला ज़र्फ रखते हैं। अब छोटी सी इस लड़की को भी अपना दिल बड़ा करना था। अब सब कुछ बर्दाश्त करना सीखना था। वो जान गई थी कि चाहे जो भी हो जाए, वो अब्दुल से दूर नहीं रह सकती। वो इससे मोहब्बत करती थी, बहुत मोहब्बत करती थी, और मोहब्बत करने वालों के दिल तो बड़े होते हैं। अगला प्लान क्या? खतरनाक चेहरे वाले आदमी ने अपने साथ सोफे पर बैठे ऊंधे पड़े आदमी से पूछा। इब्राहिम आ रहा है, वो खुद संभाल लेगा सब। तुम दोनों बस अपने आप को काबू में रखो। सुल्तान और उसकी बीवी को तड़पाना है, मारना नहीं, समझे? और अब तुम दोनों किसी भी तरह की कोई ऐसी हमाकत ना करना कि हमारी आदमी इसके हाथों मार हो जाए। यार, एक तो मुझे तुम लोगों की समझ नहीं आती। एक आम इंसान से इतने डरते क्यों? काम तमाम करो इसका और इसकी बीवी का भी। क्यों बात को इतना लटका रहे हो? उस आदमी ने अपने रुखसार पर लगी टांगों की एक लकीर पर उंगली फेरते कहा। तुम सुल्तान का काम तमाम करने की बात करो। दिमाग से पैदल इंसान। तुम्हें इंसानों और जानवरों में शायद फ़र्क मालूम नहीं। ज़रा इसके हाथ लो के एक दफ़ा फिर बताता है वो इंसान है या जानवर। तेरे वजूद के इतने टुकड़े करेगा कि गिनते गिनते भी हफ्तों लग जाएंगे। अरे वो जानवर है पूरा का पूरा। तुझे जिंदा जलाकर तेरी आग पर अ, टिक्का टिक्का भून कर खाएगा वो। शयान ने सोफे पर औंधे लेटे सुल्तान की तारीफ में अपने ख्यालात का इजहार किया। हाँ, जो काम तुम सब नहीं कर सके वो मैं और मेरा भाई करेंगे। तुम शायद जानते नहीं हो बहराम और अकराम को, लोगों के वजूद से अपने पसंदीदा हिस्से निकाल कर खाने वाले दो भाई। वो खतरनाक चेहरे शैतानी मुस्कुराहट लिए बोल रहा था, जबकि शयान अपने सामने बैठे एक्स्ट्रा कॉन्फिडेंट इंसान को देखकर हंस दिया। देखते हैं फिर, मगर अब ऐसी कोई हमाकत ना करना तुम दोनों, जब तक ऑर्डर्स ना मिले। शयान ने उसे समझाते थोड़ा ठंडा किया। अपने ऑफिस में रॉकिंग चेयर पर बैठे वो पाँव से कुर्सी को हरकत देता हाथ में पकड़ा फ़ोन घुमा रहा था, मगर इसके ख्यालों का मरकज़ कहीं और था। पेशानी पर हमेशा की तरह बिखरे बाल, वह हैंडसम चेहरा लिए खुश था, मगर जब सुल्तान खुश हो तो मतलब अब कोई नई आफत इसके सर पर चढ़ने वाली है। वह गहरी सांस भरता कलाई पर बंधी घड़ी पर एक नज़र डालता अपना मोबाइल जेब में डालकर ऑफिस से निकल गया। सुल्तान भाई रुकें, एक मिनट। कॉरिडोर से भागती आई गुल उसकी तरफ आ रही थी। वो करीब खड़ी ज़ोर ज़ोर से सांस ले रही थी। भाई वो आपका शेड्यूल मैंने रीसेट कर दिया है। कल से जितनी भी मीटिंग होंगी वो 12 बजे के बाद हुआ करेंगी, और हमारा वो ज़ुल्म हयात प्रोजेक्ट कल इसका इफ्तिताह है। बेहतर। सुल्तान उसकी पूरी बात सुनकर जेब में हाथ डाले खड़ा था। ऐसा करो, हादी को कल की मीटिंग से अटेंड करने का कहो। मैं कल ओपनिंग सेरेमनी में शामिल होऊंगा। हैं? क्या वाकई? आप कल? वाकई में? आईगल आंखें फैलाए सुल्तान की बात को गौर से सुन रही थी। वो अस्पात में सर हिलाता वहां से चल दिया, जबकि वो पीछे खड़ी इस अचानक तब्दीली पर फूले नहीं समा रही थी। हमारा सर फिरा सुल्तान अब नॉर्मल जिंदगी की तरफ आ रहा है। हाय मेरी छोटी सी प्यारी सी भाभी, तुम्हारा कितना शुक्रिया अदा करूं। वो दिल पर हाथ रखे ईशा की दिल से मशकूर थी, जो कि सच था। सुल्तान अब ना चाहते हुए भी अपनी हर जिम्मेदारी निभाना चाहता था। वो उसके लिए खुद मेहनत करके कमाना चाहता था और अपनी बीवी की हर ज़रूरत खुद पूरी करना चाहता था। मगर वह ज़िद्दी मगरूर इंसान खुद को किस कदर रोके हुए था, इसके करीब जाने पर यह बस वही जानता था। वो बस उसे महफूज रखना चाहता था, जिसके लिए उससे फासले पर ही रहना चाहता था। अगर वो इस नाजुक सी लड़की के करीब जाता तो शायद वो अपनी खुशियाँ खो देती, वो संभाल ना पाती। वो मजबूत शख्स हमेशा की तरह खुद को रोक गया था। सुल्तान ने फ्लैट में दाखिल होते चारों तरफ निगाह घुमाई, वो कहीं नहीं थी। वो अपना कोट उतारकर सोफे पर रखता, टाई की नॉट ढीली करता उसके कमरे की तरफ गया। थोड़ा अंदर झांक कर देखने पर
وہ اپنے کمرے کی بالکنی میں رکھے گلدان میں پانی ڈال رہی تھی۔ وہ خوبصورت سرخ گلاب کی پتیوں کو ہاتھ سے چھوتی مسکرا رہی تھی۔ اس نے یہاں پر بھی پھول ڈھونڈ لیے تھے۔ وہ دروازے سے ٹھیک لگائے مسکراتے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی کمر پہ پھیلے لمبے براؤن بال اس کھڑوس کو بہت پسند تھے۔ اوہ، آپ کب آئے؟ وہ نارمل انداز میں بات کر رہی تھی۔ بس ابھی۔ کیا کر رہی ہو؟ آپ اپنے گھر میں پھولوں کا بالکل بھی خیال نہیں رکھتے۔ سب پھول مرجھا گئے ہیں۔ میں بس انہیں ٹھیک کر رہی تھی۔ انسانوں کے ساتھ ساتھ اب پھولوں کی بھی ڈاکٹر بن گئی ہو؟ جی، وہ تو میں بچپن سے ہی ہوں۔ وہ اس کے قریب سے گزر کر حال میں آئی۔ وہ اس کے پیچھے پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے چلتا ہوا حال میں آیا۔ آپ جانتے ہیں، کسی نے کہا تھا یہ پھول ایک بے حس و بے امید وجود میں ایک امید، تازگی اور پر نوریت بھر دیتے ہیں۔ انسان جتنا ان کے قریب رہتا ہے اتنا ہی زندہ دل محسوس کرتا ہے۔ وہ صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ کافی بڑی باتیں کر لیتی ہو۔ وہ ٹائی اتارتا صوفے پر دھڑام سے بیٹھا۔ اب آپ کیا جانیں؟ وہ دھیرے سے بڑبڑائی۔ یہی کہ تمہیں پھول پسند ہے؟ اس کی بات وہ دھیرے سے سنتا بولا تھا۔ وہ حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ویسے ایک بات بتاؤ۔ بس ایک بات؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے سنجیدہ شکل بناتے بولا۔ آپ نا ایک ایکسٹرا چلاک قسم کے آدمی ہیں، پلس بھوت جو کہیں بھی کبھی بھی ٹپک پڑتا ہے۔ بس سلطان نے اپنے رخسار پر ہاتھ جماتے کہا۔ اتنی سی تعریف؟ تعریف میں کہنے کو بہت کچھ ہے، مگر آپ سے برداشت نہیں ہوگا۔ کیا ہے نا، اگر میں نے آپ کی تعریف میں اپنے اس منہ سے چند الفاظ آپ کے گوشت گزار دیے تو آپ پھر سے ایک جنگلی جانور کی طرح گلا پھاڑ کر اتنا اونچا بولیں گے اور مجبوراً مجھے یہاں سے جانا پڑے گا۔ اور مجھے میرے کانوں کے پردے بہت عزیز ہیں، اس لیے آپ کی اطلاع کے لیے۔ وہ ایک مسکین سی مسکراہٹ اس کی طرف اچھال کر کچن کی طرف بڑھی۔ اپنی اتنی تعریف سن کر سلطان کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ وہ اپنی شرٹ کا بٹن کھولتا، بالوں میں ہاتھ پھیرتا مسکرا دیا۔ پاگل لڑکی۔ وہ کوکنگ کرنا سیکھ رہی تھی، مگر ابھی تک اسے اچھے سے کوکنگ نہیں کرنی آتی تھی۔ آپ کل فری ہیں کیا؟ کوئی کام تھا؟ اس کا بنایا ہوا کھانا جو کہ بس گزارے لائق تھا بڑے مزے سے کھانے میں مصروف تھا، جبکہ اس کے مقابل عشاء اپنے پلیٹ میں چمچ اٹھاتی بیزاری سے اپنے بنائے گئے کھانے کو دیکھ رہی تھی۔ میں آرفن کیئر جانا چاہتی ہوں، بہت عرصے سے وہاں نہیں گئی، اور ہینا سے بھی ملنا ہے، وہ یقیناً مجھ سے ناراض ہوگی۔ سلطان نے گہری نظر بھرتے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ بالکل نارمل طرح سے سب بھلائے سلطان کو اپنا چکی تھی، مگر اس کا وہ روپ یاد کرتی وہ آج بھی لرز جاتی تھی۔ مگر وہ اب برداشت کرنا سیکھ گئی تھی۔ سب کچھ اپنے رب پر چھوڑ کر وہ اپنی زندگی کی اس حقیقت کو اپنانا شروع ہو چکی تھی۔ شام نے اپنے پر پھیلائے تو وہ اپنے کمرے سے نکل کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ فلیٹ بہت بڑا تو نہیں تھا، مگر کافی کشادہ تھا۔ وہ شاید گھر پر نہیں تھا۔ وہ چلتی اس کے کمرے کی طرف گئی۔ سلطان کا کمرہ ہمیشہ کی طرح بکھرا پڑا تھا، جسے دیکھتے اس نے آہ بھری۔ یہ آدمی پتہ نہیں کب انسان بنے گا، کہیں یہ مجھے پاگل نہ کر دے۔ وہ ایک جھرجھری لے کر اس کے کمرے میں پھیلاوے کو درست کر رہی تھی۔ وارڈروب کھولتے اس کی نظر اس کی ڈریس کلیکشن پر پڑی۔ سب کے سب ڈریس کی بلیک کلر کی اور فارمل۔ وہ جس ڈریس کو اٹھاتی وہ یا تو بلیک کلر کا ہوتا یا سفید کلر کی شرٹس۔ پورا کا پورا گینگسٹر ہے، دیکھو تو ذرا۔ وہ اس کی شرٹس کو ادھر ادھر کرتی دیکھ رہی تھی جب اس کی نظر اس بلو کلر کی شرٹ پر پڑی۔ وہ مسکرا دی، مگر اس دن والا اس کا رویہ یاد کرتی ایک دم غصے سے وارڈروب بند کرتی بیڈ سے کچھ فاصلے پر بنی شیلف کے قریب آئے، جہاں پوری شیلف پر بس ایک ہی کتاب تھی، دی سلطان آف بیزنٹم، وہ بک جو عشاء نے اپنے اسے سجیسٹ کی تھی۔ وہ مسکراتی ہوئی کتاب ہاتھ میں تھامے مرر کے قریب سے گزری۔ مرر پر کافی سارے پرفیومز پڑے تھے جو کہ ایک ہی کمپنی کے تھے، بلیو ڈی چینل۔ ڈارک بلیو کلر کی وہ پرفیوم کی بوتل اس نے اٹھا کر ناک سے لگائی۔ اسے ہمیشہ سے سلطان کے وجود سے آتی یہ خوشبو بہت پسند تھی۔ جب بھی وہ یہ خوشبو اپنے آس پاس محسوس کرتی وہ خود کو ایک محفوظ احساس کے حالے میں کھڑا پاتی۔ وہ اسے ایک سائڈ پر رکھتی اس سے کچھ فاصلے پر ہوئی۔ وہ بلیک کلر کی تاج والی انگوٹھی کو ہاتھ میں اٹھائے دیکھ رہی تھی۔ وہ اسے بہت پسند آئی تھی۔ عشاء نے کچھ سوچتے ہوئے اپنی مسکراہٹ دباتے وہ انگوٹھی اپنی مٹھی میں قید کی اور کمرے کا دروازہ بند کرتی صوفے پہ بیٹھے کتاب کے ورق پلٹنے لگی۔ اتنے میں ایک دم دھڑم سے دروازہ کھلا اور وہ غصے سے چہرہ سجائے گھر میں داخل ہوا۔ عشاء، عشاء! وہ اس کا نام زور سے پکارتا تیز تیز سانسیں بھرتا ہار کی طرف آیا۔ وہ اپنا نام اس قدر زور سے سنتی گردن گھمائے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جی، میں یہاں ہوں۔ اس کی آواز پر وہ حال کی طرف آیا۔ اپنے سامنے اسے بیٹھے دیکھ کر سلطان نے گہری سانس بھری۔ وہ اپنے اعصاب نارمل کرتا قریب آیا۔ کیا ہوا؟ سب خیریت ہے؟ آپ اس طرح؟ وہ اپنی مٹھی میں پکڑی انگوٹھی کو دباتی اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اتنے میں وہ اپنے اعصاب نارمل کر چکا تھا۔ نو نتھنگ، جسٹ۔ تم ٹھیک ہو؟ جی، مجھے کیا ہونا ہے؟
وہ حیرانی سے آنکھیں گھمائے بولی۔ گڈ۔ اپنی جیکٹ اتارتا کمرے کی طرف بڑھا۔ سنو، ایشا نے اس کی آواز پر گردن گھمائی۔ جب گھر پر میں نہ ہوں تو ڈور اندر سے لاک کر لیا کرو، انڈرسٹوڈ؟ اوکے۔ وہ اس بات میں سر ہلا گئی۔ وہ تشکر بھری سانس بھرتا کمرے میں داخل ہوا جہاں اسے ہر چیز اپنی جگہ پر نظر آئی۔ وہ ریلیکس ہوتا مسکرا دیا۔ تمہاری بیوی بہت خوبصورت ہے، کیا کہتے ہو؟ ایک دفعہ پھر اٹھا لو۔ یار قسم سے میرا دل آ گیا ہے تیری بیوی پر، اور اوپر سے آج وہ لگ بھی اتنی خوبصورت رہی ہے۔ شایان کی بےہودہ سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ بالکنی میں کھڑا سگریٹ سلگائے شایان کی کل آنے والی ایک رینڈم کال کو سوچ رہا تھا۔ سلطان کو ایک دم اپنے سامنے دھواں دکھائی دیا۔ وہ کیسے اس کے گھر تک پہنچ سکتا تھا؟ وہ پاگلوں کی طرح دوڑتا ہوا گھر تک پہنچا تھا، مگر اسے اپنے سامنے سلامت دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی تھی۔ چلیں؟ عشا کی آواز پر اس نے مڑ کر دیکھا۔ وہ سفید رنگ کا سویٹر پہنے، بلیک جینز اور بلیک حجاب اوڑھے تیار کھڑی تھی۔ سلطان نے اسے اوپر سے نیچے غور تک دیکھا۔ وہ بہت پیاری لگ رہی تھی، مگر اسے کچھ کمی لگ رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں گیا اور کچھ ہی دیر بعد ہاتھ میں اپنا وہ بلیک کوٹ پکڑے باہر آیا۔ اس نے بڑھ کر کوٹ عشا کے گرد اچھی طرح سے پھیلا دیا، مگر عشا کو اس کے ہاتھ میں پکڑا سگریٹ کا دھواں بہت منحوس لگا تھا۔ آپ اسموکنگ کرتے ہیں؟ عشا نے آنکھیں سکیڑتے اس کی جانب دیکھا۔ مختصر جواب، مت کیا کریں۔ کوئی خاص وجہ؟ سلطان نے گہرا کش بھرتے کہا۔ مجھے نفرت ہے اس سے۔ عشا نے اس کی طرف غور سے دیکھا۔ وہ گہری سانس بھرتا اس کے قریب آیا، وہ 2 قدم پیچھے دیوار سے جا لگی۔ سلطان نے جھک کر اس کے قریب ہوتے پاس پڑے ٹیبل پر سگریٹ کو بجھایا۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ بالکل اس کے مقابل بس کچھ ہی فاصلے پر جھکا اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ اور کچھ؟ سلطان کی آواز پر اس نے پلکیں جھپکتے نفی میں سر ہلایا۔ وہ جیب سے چوئنگم نکال کر چباتے ہوئے اس سے فاصلے پر چل رہا تھا۔ اب کہ وہ مسکراتی اس کے ساتھ چلتی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے ہمراہ فرنٹ کیئر میں داخل ہوئے تو سلطان نے کچھ فاصلے پر کھڑے ہو کر اندر جانے کا اشارہ کیا۔ آپ بھی ساتھ چلیں؟ عشا نے آفر کی۔ میں کیا کروں گا وہاں جا کر؟ تم جاؤ، جلدی فارغ ہو کر باہر آ جانا۔ اوکے۔ مگر وہ مڑا پھر رکا۔ آج جلدی مت رہنا، میں آرام سے گھر جاؤں گی، کسی ہڑبڑی میں نہیں۔ وہ مسکرا دیا۔ شفا آنٹی اسے اپنے سامنے دیکھ کر خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ پتہ ہے میں نے تمہیں کتنا یاد کیا، اور کچھ ٹائم سے تمہارا فون بھی بند جا رہا ہے۔ میں پریشان ہو گئی تھی عشا۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ سب بالکل ٹھیک ہے آنٹی۔ وہ رکی تھی۔ تم نے حجاب اوڑھنا شروع کر دیا؟ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ یہ کب شروع کیا؟ شفا آنٹی کی بات پر اسے اپنا وہ مغرور شوہر یاد آیا۔ بس مجھے اچھا لگتا ہے، سیف فیل ہوتا ہے اس لیے۔ یہ چھوڑے آنٹی، ہینا کیسی ہے؟ وہ آتی ہے کیا یہاں؟ ارے کہاں، بس 2 دفعہ آئی تھی، وہ بھی بس کچھ دیر کے لیے، اور اب تو کافی عرصہ ہو گیا نہیں آئی۔ میں نے اس کے گھر فون کیا بہت دفعہ، مگر ان کا فون بھی بند موصول ہوتا ہے۔ کبھی کبھی مجھے بہت عجیب احساس ہوتا ہے عشا۔ ارے آنٹی آپ فکر نہ کریں، میرے پاس اس کا ایڈریس ہے نا، میں جاؤں گی اس کے پاس، وہ بہت خوش ہوگی۔ چلو یہ تو اچھی بات ہے، اس بہانے مجھے بھی اس کی خیریت معلوم ہو جائے گی۔ وہ دونوں کافی دیر تک گپوں میں مصروف رہیں۔ گلفام اور آنٹی سے مل کر وہ بہت خوش تھی، مگر اس نے اپنے ساتھ پیش آنے والے کسی حادثے کا ذکر نہیں کیا، نہ ہی اپنے نکاح کا۔ عشا ترک سے تعلق نہیں رکھتی تھی، وہ ہمیشہ سے اسلام سے بہت اٹیچ تھی، بقول شفا آنٹی کے۔ ہمیں اپنے نبی کی سنت کے مطابق چلنا چاہیے، جو کہ رحیم شاہ کی فطرت اور عادت تھی۔ ترکی میں 2 طرح کی شادیاں ہوتی ہیں، ایک ترک طرز سے ان کی رسومات کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور ایک امام نکاح جو کہ نبی پاک کی سنت کے مطابق کیا جاتا ہے۔ جو لوگ اسلام سے حقیقی تعلق رکھتے ہیں وہ امام نکاح کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ کچھ ہی دیر بعد وہ شفا آنٹی کے ہمراہ اب واپس جانے کے لیے نکلی۔ وہ انہیں الوداع کہتی باہر آئی، جہاں وہ شہزادہ کار کی پشت سے ٹیک لگائے کھڑا فون میں جھانک رہا تھا۔ چلیں؟ عشا نے قریب آتے کہا۔ وہ گہری سانس بھرتا اب ڈرائیونگ سیٹ پر براجمان ہو چکا تھا۔ اب وہ اسے ہینا کے گھر کا ایڈریس سمجھا رہی تھی۔ ایک ڈھلوان دار گلی کی نکڑ پر گاڑی رکی اور چھوٹے سے گھر کے باہر وہ کھڑی غور غور سے دیکھ رہی تھی۔ گھر کے بعد چند سیڑھیاں جن کے گرد پھولوں کی بیلیں ایک طرز سے لپٹی تھیں۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی دروازے کے قریب گئی، مگر وہاں تالا لگا دیکھ آس پاس نگاہ دوڑانے لگی۔ بات سنیں انکل، ایک آدمی ساتھ والے گھر کے باہر پھولوں کو پانی دینے میں مصروف تھا، جبکہ سلطانی سے اسٹائل میں کھڑا اسے دیکھ رہی تھی۔ مرحبا مرحبا بیٹی۔ انکل آپ جانتے ہیں اس گھر میں جو رہتے تھے وہ کہاں ہیں؟ بیٹی وہ تو کافی عرصہ پہلے یہاں سے جا چکے ہیں؟ مگر کہاں؟ وہ تو میں نہیں جانتا بیٹی۔ اوہ بہت شکریہ آپ کا۔ وہ دوبارہ گاڑی میں بیٹھی مگر وہ الجھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ سلطان نے اسے الجھتے دیکھ پوچھا۔ پتہ نہیں، اس کے گھر کا ایڈریس تو یہی تھا، مگر
کیا پتہ کہیں اور ہو اور تمہارے پاس غلط ایڈریس ہو۔ نہیں، میں نے اس عورت سے خود ایڈریس لیا تھا، وہ یہی تھا۔ تو پھر وہ کہیں اور جا چکے ہوں گے۔ مگر اس نے بے بسی سے سلطان کی طرف دیکھا۔ ریلیکس، اور کہاں جانا ہے؟ کہیں نہیں، بس گھر۔ وہ چپ تھی، سارے راستے وہ بس خاموش رہی۔ وہ ہینا کے لیے بہت اداس تھی اور بس اسے دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ بھی تو اداس ہوگی۔ وہ فلیٹ میں داخل ہوتے سیدھا اپنے کمرے کی طرف گئی۔ سلطان نے اسے اداس دیکھتے گہری سانس بھری۔ وہ چاہتے ہوئے بھی خود کو نہیں روک پا رہا تھا۔ اس کا معصوم سا اداس چہرہ سلطان کو تکلیف دے رہا تھا۔ وہ 2 دن سے سی بے دہانی کی حالت میں گھوم رہی تھی، مگر آج سلطان نے اس کے لیے گھر میں چہل پہل کا انتظام کیا۔ ہائدی، آئیگل اور یگید مروہ سمیت سب اس کے فلیٹ میں موجود تھے اور وہ چھوٹی لڑکی سب بھلائے اپنی فرینڈ مروہ سے خوش گپیوں میں مصروف تھی۔ آئیگل، مراد اور عیشا ایک طرف ہوتی اپنی ٹیم بنا چکی تھی، جبکہ ہادی اور یگید ایک طرف۔ سلطان ان سب سے بے نیاز سا ایک طرف بیٹھا تھا۔ وہ تھوڑی دیر بعد اپنے بیٹھی سامنے حجاب اوڑھے اپنی بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ مروہ نے ایک نظر اسے پھر عیشا کو دیکھا جو آئیگل سے باتیں کرنے میں مصروف تھی۔ مروہ نے اسے ایک دم کوہنی ماری۔ کیا ہے؟ عیشا نے اس کی طرف دیکھا۔ مروہ اس کے کان میں جھک کر کیوں کہتے اسے مسکراہٹ دی۔ ویسے بھابھی آپ کا بہت شکریہ، آپ کی وجہ سے یہ ہمارے فارمر اور کھڑوس انسان نے آج خود ہمیں محل میں آنے کی دعوت دی ہے، ورنہ مجال ہے کہ یہ انسان ہمیں یہاں گھسنے دے۔ عیشا نے ایک نظر اسے دیکھا جو ہادی کی طرف کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ارے نہیں ہادی بھائی، آپ کا جب دل کرے آپ یہاں پر آ سکتے ہیں۔ ہادی نے سلطان کی طرف دیکھا۔ انہیں اگنور کرے۔ عیشا کی بات پر سب کا کہکہا گونجا۔ دیکھ لیا، اب ہمیں اجازت مل گئی ہے جناب، اب ہماری یہ صورتیں تجھے حفظ ہو جائیں گی۔ یگید نے ہادی کو کوہنی مارتے سلطان سے کہا۔ زیادہ فری مت ہو ورنہ اٹھا کر باہر پھینک دوں گا۔ ارے بھابھی، اسے تھوڑے مینرز سکھا دیں پلیز، مہمانوں سے ٹھیک سے بات بھی نہیں کرنی آتی آپ کے شوہر نامدار کو۔ سلطان نے چٹکتی نگاہ ہادی کی طرف دیکھا۔ اور نہ ہی ابھی تک اس نے کوئی چائے پانی پوچھا ہے ہم سے۔ عیشا نے مسکراہٹ دبائی۔ آجا کمینے، تیرے منہ میں ہی بنا دیتا ہوں چائے، بڑی زبان چلتی ہے نا تیری۔ آئیگل نے ہنسی دبائی۔ سب کے سب ایک جیسے ہیں پاگل۔ وہ انہیں شور مچاتے دیکھ کر کہتا اپنے کمرے میں چل دیا۔ اور آپ ان پاگلوں کے سردار، عیشا نے اسے جاتے دیکھ کر دھیرے سے کہا، جبکہ وہ سن چکا تھا۔ ارے مروہ، سارا بھائی کی کوئی خبر نہیں، کیا بات ہے، سب ٹھیک تو ہے نا؟ عیشا نے مروہ کو کوہنی مارتے کہا۔ ہاں یار، وہ یقین بھائی نے اسے سوغات بھیج دی ہے کچھ عرصے کے لیے، وہاں ہیڈ مینیجر کی بہت ضروری تھی، اور صارف کا بھی قابل ہے تو اس لیے اب وہ وہاں ہے۔ مروہ، تیرا گزارا کیسے ہوتا ہے اس کے بغیر؟ میرا گزارا بہت اچھی طرح سے ہوتا ہے، جان چھوٹی اس موٹے سے، مروہ نے منہ بناتے کہا۔ جھوٹی کہیں کی، جانتی ہوں میں، اسے 3-5 کیے بغیر تجھے کہاں سکون آتا تھا بھلا؟ مروہ کا بھرپور کہا گجا۔ وہ سب رخصت ہوئے تو وہ آہ بھرتی اب تھوڑی ریلیکس فیل کر رہی تھی۔ بالکنی میں پڑے پھولوں کو دیکھتے ہوئے بڑے پیار سے انہیں پانی دیتی، انہیں چھو کر مسکراتی۔ وہ اپنے بالوں کا جوڑا بنائے اپنے کام میں مصروف اپنے سے کچھ فاصلے پر صوفے پر براجمان اس مضبوط شخص کا دھیان بھٹکا رہی تھی۔ وہ بار بار اپنے کام سے نگاہ ہٹاتا اسے دیکھتا، گردن کے گرد لپٹتا اسکارف اور اس کے گرد جھولتی کچھ شریر سی بالوں کی لٹیں اس کے معصوم سے چہرے پر لہرا رہی تھیں۔ عیشا نے پانی ڈالتے تھوڑا سا پانی اپنی ہتھیلی میں بھر کر چہرے پر چھڑکا۔ سلطان نے صوفے کی پشت پر سر رکھے اسے غور سے دیکھتے گہری سانس بھری۔ وہ اپنا کام بند کرتا اس کے قریب آیا۔ کیا کر رہی ہو؟ وہ اس کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھا اسے گلدان میں مٹی ہٹاتے دیکھ رہا تھا۔ یہاں اس والے میں مٹی کافی زیادہ ہے، اسے نکال رہی ہوں۔ گیلی مٹی سے اس کے ہاتھ خراب ہو رہے تھے۔ سلطان نے اس کے ہاتھ سے گلدان لے کر اس کے ہاتھ پکڑتے پانی صاف کیا۔ میں کر دیتا ہوں۔ وہ اسے حیرانی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ اپنے کپ فولڈ کرتا دونوں ہاتھوں سے گلدان میں سے ایکسٹرا مٹی باہر نکال دوسرے خالی گلدان بھر رہا تھا۔ عیشا اپنے گھٹنے پر سر رکھے اسے غور سے دیکھ رہی تھی۔ وہ سفید رنگ کی شرٹ میں ملبوس اوپر کے 2 بٹن کھولے کپ فولڈ کیے اپنے کام میں مصروف تھا۔ اس کی پیشانی پر بال ہمیشہ کی طرح بکھرے تھے، انہیں سلجھانا اسے پسند نہیں تھا۔ عیشا نے اس کی بالوں کو ہاتھ بڑھا کر درست کیا۔ آپ کو کیا اپنے بالوں کو سلجھانا نہیں آتا؟ سلطان نے اسے ایک نظر دیکھا۔ پسند نہیں؟ وہ کیوں؟ عیشا کے سوال پر اس نے کندھے اچھائے۔ کیا آپ ہمیشہ ہی ایسے رکھتے ہیں انہیں؟ وہ اپنے کام میں مصروف تھا۔ اچھے لگتے ہیں، عیشا نے اس کی طرف دیکھتے کہا۔ وہ مسکرایا۔ وہ اپنی بات پر غور کرتی پلکیں جھپکتی وہاں سے اٹھ گئی۔ سنو، سلطان کی آواز پر عیشا نے گھوم کر اسے دیکھا۔ باہر چلو گی؟ جی ضرور، وہ چہکتی ہوئی بولی۔ وہ اپنے ہاتھ دھوتا کوٹ پہنے اسے لیا فلیٹ کی بلڈنگ کی پچھلی سائڈ پر تھا، ایک کھلی سڑک جس کے دونوں طرف درختوں کی قطاریں تھیں۔ وہ خوش تھی، تیز ہوا سے درخت اپنے پورے زور و شور سے لہرا رہے تھے۔
सड़क पर गिरे हुए पत्तों पर वो दोनों एक दूसरे के हमराह चलते हुए जा रहे थे। वैसे कुछ फासले पर आगे चलती अपनी दोनों बाहें फैलाई हवा हवा में फैलाए मौसम को एंजॉय कर रही थी, जबकि आज वो मजबूर शख्स खुद को कमज़ोर महसूस कर रहा था। कितना प्यारा मौसम है ना। वो कोट की जेबों में हाथ डाले खड़ा था। वो उसके मुकाबले खड़ी थी, उससे कुछ फासले पर। सुल्तान उसके चेहरे की तरफ बगौर देख रहा था। उसकी बड़ी बड़ी ब्राउन आंखों में चमक थी। आज वो बहुत खुश थी। वो मुस्कुरा रही थी, जबकि सुल्तान की नज़रें इसके दाएं रुखसार पर पड़ते हल्के से डिम्पल की तरफ थीं। ईशा की हाइट सुल्तान से काफ़ी कम थी। वो उसके कंधों से थोड़ा सा नीचे आती थी। वो इसे कुछ ही फासले पर उसकी तरफ रुक किए, आंखें बंद किए आसमान की तरफ चेहरा किए मुस्कुराती हुई गहरी सांसें भर रही थी। मुझे ये मौसम बहुत पसंद है, वो मुस्कुराई, इसका डिम्पल नुमाया हुआ, और वह मजबूर शख्स खुद पर काबू खो चुका था। सुल्तान ने अपने कदम बढ़ाकर उसके करीब होते झुककर धीरे से अपने लब इसके डिम्पल पर रख दिए। इसकी बंद आंखें एकदम से खुली। वो बड़ी बड़ी आंखें एकदम से मजीद बड़ी हुई। उसे अपनी हार्ट बीट एकदम रुकती हुई महसूस हुई। गड़बड़ाते हुए उससे कुछ फासले पर हुई, मगर मुकाबिल शख्स आंखें खोलने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। वो इसी जगह आंखें बंद किए खड़ा रहा। वो अपने कदम मोड़ती उससे कुछ फासले पर हुई। वो चलती गई और धीरे धीरे भागती हुई घर की तरफ चल दी। सुल्तान ने धीरे से आंखें खोलते उसे देखा। वो मुस्कुरा दिया, मगर वो उसे रोक ना सका और ना ही इसके पीछे जाने की हिम्मत कर सका। एक गहरी सांस भरता वो अपने दिल के मकाम पर हाथ रखकर अपने से कुछ फासले पर लगे बेंच पर बैठ गया। सुल्तान ने आहिस्ता से अपना सर बेंच की पुश से टका दिया। वह दिल से मुस्कुराया था। भागती हुई वो फ्लैट में दाखिल हुए दरवाज़ा बंद कर चुकी थी। अपनी उथल पथल सांसें संभालती हुए अपना चेहरा हाथों में छिपाए ज़मीन पर बैठी थी। उसे अपना दिल 120 की स्पीड से धड़कता मालूम हो रहा था। आह, पागल कहीं का। वो एकदम हंस दी। क्या मुझे वहाँ से ऐसे आना चाहिए था? नहीं। हाँ, मगर वो मुस्कुराती शर्माती इसकी तवक्को तो बिल्कुल नहीं कर रही थी। सोफे पर धड़म से गिरते हुए अपने रुखसार को छूती मुस्कुरा दी। वह हनूज उसी पोजीशन में बैठा था जब फ़ोन की घंटी बजी। सुल्तान ने आका जान का नाम जगमगाते देखकर फ़ोन कान से लगाया, मगर अगले ही पल रहीम शाह के अल्फाज पर सुल्तान के चेहरे पर गुस्सा नमूदार हुआ। मैं आ रहा हूँ, इस खबीस इंसान को मैं खुद देख लूँगा। फ़ोन रखता हुआ तेज़ी से अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। मैं जानता हूँ रहीम, मैं बहुत गुनहगार हूँ। अपनी ज़िंदगी में मैंने सिर्फ और सिर्फ गुनाह किए, और ये गुनाह मुझे तर्ज पे सुकून नहीं आने देते। अपनी ये बकवास बंद करो, जैसे मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ। तुझ जैसा दो चेहरा रखने वाला सांप कभी किसी का नहीं हो सकता। मुझे दुख होता है ये सोचते कि कभी तू मेरा दोस्त था। अपनी ज़िंदगी के इस हिस्से पर मैं लानत भेजता हूँ। तो और क्या सोचकर वापस आया है? तो क्या तू अपना अंजाम भूल चुका है? तू जानता है ना सुल्तान को, तुझे यहाँ देखकर वो खुद पर काबू खो देगा, और अपने अंजाम का जिम्मेदार तो खुद होगा। रहीम की बात अभी मुकम्मल हुई कि शाहमहल के ड्राइंग रूम का दरवाज़ा धड़ाम से खुला। वो आंधी तूफान की तरह अंदर दाखिल होता अपने सामने ज़मीन पर बैठे इस अधीर उम्र शख्स पर पुरकशिश शख्स को देखकर इस पर झपट पड़ा था। खबीस इंसान, तेरी हिम्मत भी कैसी हुई अपना ये गलीज़ वजूद इस दहलीज तक लाने की? क्या तुम अपना अंजाम भूल चुका है? सुल्तान उसे गिरेबान से पकड़े झंझोड़ रहा था, जबकि उसके मुकाबले वो आंसुओं से तर आंखें लिए हाथ जोड़े सुल्तान की तरफ देख रहा था। मुझे माफ़ कर दो, मुझे बस कुछ वक्त की मोहलत दे दो सुल्तान। इसके बाद तुम जैसे चाहोगे मुझे ख़त्म कर सकते हो। मैं खुद अपने आप को तुम्हारे हवाले कर दूंगा, बस कुछ वक्त। खामोश, अपनी बकवास बंद रखो। कुछ वक्त की मोहलत, ताकि तू किसी और मासूम की ज़िंदगी बर्बाद कर सके। सुल्तान ने धारते हुए कहा। खुदा के लिए सुल्तान, मुझे और गुनहगार मत करो। मैं बस सिर्फ अपनी बेटी के लिए आया हूँ, सिर्फ उसके लिए। मैं बस एक दफ़ा उसे देखना चाहता हूँ, मुझे बस इतनी सी मोहलत दे दो। सुल्तान ने उसकी बात के इख्तिताम पर पेंट की हुक से रिवॉल्वर निकालकर उसकी कनपट्टी पर रखा। एक लफ्ज़ और बोल, और तेरी आखिरी सांस भी मैं अपने हाथ से निकालूंगा। वो आंखों में दहशत लिए इब्राहिम से मुखातिब था। सुल्तान, रहीम शाह ने आगे बढ़कर उसे थामा। आगा जान, मत रोके मुझे। इस खलीज आदमी की बात आखिर आप सुन क्यों रहे हैं? 1 मिनट, बस 1 मिनट रुको, हौसला करो। रहीम उसे गिरफ्त में लिए इब्राहिम की तरफ मुखातिब हुआ। बेटी? कौन सी बेटी? तुझे तो मैं अच्छी तरह जानता हूँ घटिया इंसान, तेरी बेटी हो ही नहीं सकती है। मेरी बेटी है रहीम, वो इस दुनिया में है, और मैं ऐसा बदनसीब बाप हूँ कि अपनी इकलौती बेटी को देखने के लिए बरसों से तरस रहा हूँ। ये क्या बकवास कर रहा है? तेरा वजूद इस काबिल नहीं कि तू किसी को अपनी औलाद कह सके। सुल्तान ने गुस्से से कहा। रहीम, बस एक दफ़ा मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे। मैं बस सिर्फ एक दफ़ा अपनी बेटी को ढूंढना चाहता हूँ, बस एक दफ़ा। इब्राहिम रहीम शाह के पैरों में गिरा, ज़ोर ज़ोर से रोता हुआ दरख्वास्त कर रहा था। आगा जान, सुल्तान ने धाड़ कर कहा। रुक जा सुल्तान, रुक जा।
रहीम शाह उसे रोके खड़ा था। तेरा मुझ पर एक एहसान था, जा, इसके बदले एक मौका दिया तुझे। अपना ये खलासत भरा वजूद उठा और दफ़ा हो जाए यहाँ से। तेरे पास सिर्फ तब तक की मोहलत है जब तक तो अपनी की गई बकवास को ख़त्म नहीं करता। तुझ पर अब भरोसा तो कभी मरकर भी ना मैं करूँ, और अगर तेरी वजह से यहाँ कोई किसी का नुकसान हुआ तो तू जानता है तो सुल्तान की तुर्की में है। यहाँ की गली गली और दीवार दीवार तुझे नोच खाएगी। दफ़ा हो जाए यहाँ से। वो अपने आंसू पोंछता अपने गले से गिरा रुमाल उठाकर कंधे पर डालता शाह महल से निकल गया। ये क्या था आगा जान, आपने ऐसा क्यों किया? आप जानते हैं ना इस धोखेबाज इंसान को, और ये भी जानते हैं कि मैं कितने अरसे से इसका इंतज़ार कर रहा हूँ। फिर आपने उसे जाने क्यों दिया? सुल्तान, मेरी बात गौर से सुनो। मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, इसकी रग रग से वाकिफ़ हूँ। करने दो इसे अपना काम। और जहाँ तक बात है इसे मारने की, तो अब वो यहाँ है, तेरे मुल्क में, और जब तक तू ना चाहे वो यहाँ से नहीं जा सकता। शाह ने उसके कंधे पर थपकी दी। वो हाल में पड़े सोफे पर लेटी न जाने कब सो गई थी। अचानक इसकी आंख खुली। उसने अपने आसपास देखा, फिर घड़ी की तरफ देखा जो रात की 9 बजा रही थी। कहाँ है ये पागल शख्स? अभी तक घर नहीं आया। वह बहुत देर तक इसका इंतज़ार करती रही मगर वो नहीं आया था। आखिर रात के 11 बजे उसने उठकर फ्लैट का दरवाज़ा लॉक किया और सुल्तान के कमरे की तरफ चल दी। उसने कभी इतनी देर तो नहीं लगाई आने में। सब ठीक तो होगा ना? वो कुछ मुतसज्जब सी होती बेड पर लेट चुकी थी। सर्दी की शिद्दत बढ़ी तो उसने बेड पर पड़ा कंबल खुद पर तान लिया, जिसमें आती वो इस खूबसूरत खुशबू बहुत पुरसकून दे रही थी। वो शर्माती हुई मुस्कुरा दी। सुबह के 10 फिर शाम के 5 से रात होने को आ थी, मगर सुल्तान का कोई अता पता नहीं था। अब वो परेशान हुई थी। वो आखिर बिना बताए ऐसे कैसे जा सकता था? कहीं से कुछ एकदम सोचते उसने दिल पर हाथ रखा। अल्लाह जी, मेरे अब्दुल की हिफाजत करना। वो जहाँ भी है इस वक्त उसे अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखना। इसके पास तो फ़ोन भी नहीं था और ऊपर से यहाँ इस घर में कोई लैंडलाइन भी नहीं थी। आखिर इंतज़ार करती वो थककर सोफे पर ढेर हो चुकी थी। कुछ पलों में वो नींद के आगोश में जा चुकी थी। रात तकरीबन 12 बजे के वक्त वो अपने फ्लैट के बाहर खड़ा था, मगर दरवाज़ा अंदर से लॉक था। वो मुस्कुराता हुआ अपनी जेब से चाबी निकालकर आहिस्ता से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। वो चलता हुआ उसके करीब आया और उसकी छोटी सी बीवी शायद गहरी नींद सो रही थी। सुल्तान एक गहरी सांस भरता घुटनों के बल उसके करीब ज़मीन पर बैठा उसे तक रहा था। वो इसका इंतज़ार करती वहीं सो गई थी। उसने अपना हाथ बढ़ाकर उसकी नाक पर उंगली से छोटी सी ज़रब लगाई, मगर वो शायद गहरी नींद में थी। वो सोफे पर पड़ा तकिया ज़मीन पर इसके बिल्कुल नीचे रखता इस पर सर रखे लेट चुका था। वो बाजू सर के नीचे रखे ज़मीन पर लेटा उसे देख रहा था। वो सोती हुई बहुत मासूम लग रही थी। वो मुस्कुरा दिया। बालकनी से आती धूप उसके चेहरे पर मुसलसल पड़ रही थी, जिस पर वो कुसमुसा के आंखें खोलती उठ बैठी। वो अपने पाँव नीचे रखने को थी कि अपने बिल्कुल नीचे लेटे हुए शख्स को देखकर वहीं पर ही थम जाए। हाँ, ओए, हेलो, होश में हैं आप? उठें। वो इसके सीनों पर हाथों से छोटी-छोटी ज़रबें लगाती उठती ऊँची आवाज़ में बोल रही थी। देखो तो ज़रा कैसे आराम से सो रहे हैं। उठें अब्दुर। वो उसे झंझोड़ रही थी। उसकी आंखें एकदम खुली। उसकी इतनी ऊँची आवाज़ पर सुल्तान ने एकदम अपने कानों पर हाथ रखे थे। पागल लड़की, क्या आप मेरे कानों के पर्दे फाड़ोगी? सुबह सुबह कौन चिल्लाता है? वो नीम आंखें खोले से खुद पर आधा झुके देख रहा था। आपको कोई होश है कि नहीं? कहाँ से आए हैं आप? कल से गायब हैं, ना कोई खबर ना इतला, और अब मज़े से सो रहे हैं। वो इसके सर के नीचे से तकिया खींचती गुस्से से बोली। वो उठकर बैठा, अपने माथे पर उंगलियां फेरने लगा। सांस तो ले लो छोटी चुड़ैल। हाँ, क्या कहा आपने? मैं चुड़ैल हूँ? और आप क्या हैं भला? मैंने तो दरवाज़ा अंदर से लॉक किया था। आप कैसे आए? हुए ना आप फिर भूत, वो भी इतने बड़े। अगर अपने इस छोटे से दिमाग पर जोर दो तो पता चला कि इस घर की एक अदद चाबी भी होती है। वो इसके माथे पर उंगली से ज़रब लगाता मुस्कुराया। क्या आप मुझे बताकर नहीं जा सकते थे? पता है कितनी परेशान हो गई थी मैं। एक तो आप हैं, क्या एक तो आप हैं भी वैसे। कैसा हूँ? वो टांगों के गिर्द बाजू बांधते बड़े मज़े से इसकी डांट सुन रहा था। अजीब, पागल, और और सर फिरे भी। और उसके वजह से सुनते हुए ईशा ने दोनों हाथों को इसके गले की तरफ करके खुद को रोका। पागल कहीं के। वो उठकर किचन की तरफ जा चुकी थी, जबकि वो उसी कुर्सी पर बैठा अपनी तारीफ में बालों में हाथ फेरता मुस्कुरा दिया। वो किचन में उसके करीब खड़ा था। ईशा एक तीखी निगाह इस पर डालती अपने काम में मसरूफ़ थी। मैं शाह महल गया था, कुछ ज़रूरी काम था। वो खीरे का टुकड़ा मुंह में रखते बोला। तो आप मुझे बताकर भी तो जा सकते थे। मैं परेशान हो गई थी। सुल्तान ने एक हाथ शर्ट पर रखते सर नीचे किए इसकी जानिब देखा। लड़की, मेरे लिए इतना परेशान ना हुआ करो। मुझे कुछ नहीं होगा। क्यों, आप अमर हैं क्या? आपको कुछ नहीं हो सकता? वो दोनों बाजू वापस बांधे खड़ी थी।
اور آپ کے لیے پریشان نہ ہوں تو کیا ہمارے پڑوسی کے لیے پریشان ہوا کروں؟ وہ ہنس دیا۔ اس کی بات جیسے تیکھی آنکھوں میں چمک تھی۔ وہ ایک پل کو اس کی پیاری آنکھوں میں دیکھتی رخ دوسری جانب کر گئی۔ ایسا ہی سمجھ لوں، میں امر ہوں، مجھے کچھ نہیں ہو سکتا۔ اچھا، تو لگتا ہے آپ کو ڈیمو دینا پڑے گا۔ وہ کیسے؟ وہ قریب ہوا۔ ایشا نے 7 بڑا فرائی پین اٹھا کر اس کی جانب گھمایا۔ یہ ایک زور سے لگاؤں سر میں، پھر دیکھ لوں گی آپ کو کچھ ہوتا ہے کہ نہیں۔ ٹرائی کر کے دیکھ لوں۔ وہ جھکا تھا۔ ہٹیں آپ یہاں سے، مجھے کام کرنے دیں، اور نہ کرنے دیں تو پھر اگر کھانا خراب بنا تو اسے کھانا بھی پڑے گا، اور میں کبھی بہت زیادہ خراب کھانا بھی بنا لیتی ہوں۔ پاگل لڑکی۔ وہ شریر سا مسکراتا ہوا باہر نکلا تھا، جبکہ وہ اسے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ تمہیں یہاں پر آتے ایک دفعہ بھی شرم نہیں آئی؟ تم کیا سوچ کر یہاں آئے؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ تمہارے کسی بھی گھٹیا سوال کا جواب میں دوں گی؟ شفا آنٹی اپنے سامنے بیٹھے اس ادھیڑ عمر شخص کو دیکھتے خود پر قابو کھو چکی تھی۔ شفا، خدا کے لیے سمجھنے کی کوشش کرو، میں بس ایک دفعہ اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں بہت مشکل سے اس آدمی کے قید سے نکل کر آیا ہوں، بہت مشکل سے۔ ایک دفعہ، بس ایک دفعہ مجھے میری بیٹی کا چہرہ دیکھنے دو۔ میں بس اپنی بکواس بند کرو۔ تم ایک انتہائی گھٹیا انسان ہو۔ تم نے سب برباد کر دیا۔ تمہاری وجہ سے وہ ہنستی کھیلتی زندگیاں برباد ہوگی، صرف تمہاری وجہ سے۔ میں یہاں پر تمہارا گھٹیا وجود برداشت نہیں کر سکتی۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ اٹھ کر اپنی کرسی سے فاصلے پر ہوئی۔ شفا، خدا کے لیے بس چپ ہو جاؤ ابراہیم۔ تم مر کر بھی بھروسہ نہ کروں میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم اتنا بھی گر سکتے ہو۔ اب تمہیں اور کوئی شکار نہیں ملا تو تم اس معصوم کو اپنا شکار بنانا چاہتے ہو۔ شفا، بس کرو، خدا کے لیے بس کر دو۔ تم ایسا سوچ بھی کر سکتی ہو؟ میں اپنی ہی بیٹی کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہوں؟ تم ایک دفعہ میری بات، کس حق سے تم اپنی بیٹی کہہ رہے ہو؟ بتاؤ کس حق سے؟ کیا اتنا کافی نہیں کہ وہ ساری حقیقت جانتے ہوئے بھی زندہ ہے اور اپنی زندگی گزار رہی ہیں؟ تم اسے مزید اس دنیا کے سامنے شرمندہ کرنا چاہتے ہو؟ غصے سے بولتی شفا آنٹی کے گلے سے رندھی ہوئی آواز نکل رہی تھی۔ وہ خود پر قابو کھو چکی تھی۔ نکل جاؤ یہاں سے، ورنہ تمہارے ساتھ بہت برا ہوگا ابراہیم، بہت برا۔ وہ اسے دھکے دے کر اپنے آفس سے باہر نکال رہی تھی، جبکہ وہ جانتا تھا کہ اس کے رد عمل یہی ہوگا۔ آخر اس گناہ گار انسان پر اب دوبارہ کون بھروسہ کر سکتا تھا؟ کون اسے سمجھاتا کہ وہ ویسا نہیں رہا؟ اس نے یہ ذلت اور شرمندگی اپنی زندگی میں خود چنی تھی۔ وہ اپنا بوجھل وجود یا سڑک پر قدم گھسیٹتا ہوا چل رہا تھا۔ یا اللہ، بس ایک دفعہ میری بیٹی کو مجھ سے ملا دے، بس ایک دفعہ۔ وہ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا ہاتھ جوڑے رب سے فریاد کر رہا تھا۔ وہ آدمی احمد جہانگیر کی قید سے بمشکل نکل تو آیا تھا، مگر اس کی رہائی کا وقت زیادہ نہیں تھا۔ اسے یہاں صرف سلطان کے لیے بھیجا گیا تھا، مگر وہ جس موقع کا صدیوں سے انتظار کر رہا تھا وہ اسے مل چکا تھا۔ اپنی بیٹی کو ڈھونڈنے کا وہ اب تمام تر جان لگانا چاہتا تھا، بس ایک دفعہ اپنی بیٹی سے ملنا چاہتا تھا۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ حال میں صوفے پر بیٹھے لیپ ٹاپ گود میں رکھے اس شخص کو دیکھتی صوفے سے جھک کر پوچھ رہی تھی۔ سلطان نے ایک نظر اسے دیکھا۔ وہ پانوں کی پونی ٹیل کیے کفتان پہنے اس سے کچھ فاصلے پر براجمان ہوئی۔ ایک پروجیکٹ فائنل کر رہا ہوں، اس پر اب کام شروع کرنا ہے۔ اوہ، تو آپ آرکیٹیکچر ہیں؟ وہ مسکرایا۔ پروڈیوسر کہنا زیادہ بہتر ہے۔ وہ نظریں لیپ ٹاپ پر جمائے بولا۔ تو مسٹر پروڈیوسر، ایک بات پوچھوں؟ بس ایک؟ سلطان نے صوفے کی پشت پر سر رکھتے کہا۔ آپ کا مین کام تو آرکیٹیکچر ہے، پروڈیوسر کا ہے تو پھر میرے خیال سے آپ پارٹ ٹائم مافیا بھی کرتے ہیں۔ سلطان کی انگلیاں رکی۔ وہ بہت نارمل انداز میں بول رہی تھی، اس دن کے برعکس۔ تمہارے چھوٹے سے دماغ کے لیے فرسٹ آپشن ہی بہتر ہے۔ اچھا، میرا دماغ چھوٹا اور آپ کا ایکسٹرا لارج اور کچھ زیادہ ہی سر پھرا اور مافیا ٹائپ۔ کیا بات ہے، صبح صبح بہت بہادر بن رہی ہو۔ میں بہادر ہوئی ہوں، وہ بالوں کی لٹ انگلی کے گرد لپیٹتی بولی۔ اس کی بات پر سلطان نے اپنی جیب سے اس کا وہ موبائل نکال کر اس کی طرف بڑھایا۔ ہاں، یہ آپ کو کہاں سے ملا؟ وہ موبائل پکڑتی بولی۔ میں نہیں گیا بس۔ کتنی دفعہ یہ کھویا بیچارہ، اور ہر دفعہ اسے ڈھونڈلا۔ وہ رکی تھی۔ ایک پل میں اس کی آنکھوں کے سامنے کچھ جھماکا ہوا۔ سلطان؟ ایشا نے وہ نام پکارا۔ سلطان نے ایک ٹیڑھی نگاہ سے اسے دیکھا۔ کیا مسٹر وحید کو بھی آپ نے؟ وہ کنکھیوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ ایک گہری سانس بھرتا لیپ ٹاپ پر انگلیاں چلا رہا تھا۔ میں آپ سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ سلطان نے اسے دیکھتے آنکھیں سکیڑی۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ وہ آئیبرو اٹھاتے بولا۔ مگر کیوں آپ انسانوں کی جان لیتے وقت ایک دفعہ بھی نہیں سوچتے کہ آپ کو اس بات کے مکمل ہونے سے پہلے؟ سلطان ایک دم سے اس کے قریب ہوا۔ ہر اس انسان کی جان میں اپنے ہاتھوں سے نکالوں گا جو میری بیوی کو تکلیف پہنچائیں گے۔ سلطان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی کیفیت دیکھتے وہ فاصلے پر ہوئی۔
وہ واپس اپنی جگہ پر اپنے کام میں مصروف ہوا۔ عائشہ کو عجیب سا احساس تو ہوا، مگر اس گھٹیا شخص کا یہی انجام ہونا چاہیے تھا۔ وہ ایک گہری سانس تھی، خود کو نارمل کرتی موبائل آن کر کے اسکرولنگ کرنے لگی۔ کچھ پوچھوں آپ سے؟ وہ پھر سے اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ یہ تم نے پوچھنے سے پہلے اجازت کب سے دینی شروع کر دی؟ وہ اپنے کام میں مگن تھا۔ کچھ عرصے سے ہی بس۔ اور اس کی وجہ؟ اس لیے کہ کب آپ کا کیا موڈ ہو میں سمجھ نہیں پاتی، اس لیے۔ اگر سمجھنا چاہو تو زیادہ مشکل نہیں ہے۔ کیا میں بھی کچھ بناؤں؟ میرا مطلب کوئی نقشہ؟ وہ موبائل گھماتی ہوئی بولی۔ تمہیں بنانا آتا ہے؟ بنانا تو نہیں آتا، مگر ڈرا کر لیتی ہوں۔ کیا بنانا چاہتا؟ ایک گھر، بس ایک نقشہ جو جب میں گھر کے بارے میں سوچوں تو میرے ذہن میں آتا ہے، بس وہی۔ وہ آنکھیں بند کر کے بولی۔ ٹھیک ہے، بناؤ، اگر مجھے اچھا لگا تو اس پر کام کروں گا۔ کیا واقعی؟ اگر آپ کو اس کی سمجھ آئے تو کیا آپ اسے بھی شامل کر لیں گے اپنے کام میں؟ ضرور۔ وہ خوش ہوتی ہوئی مسکرا دی۔ وہ اسے مسکراتے دیکھ کر خوش ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، میں کل بناؤں گی، یہ کہتی وہ اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ وہ اسے جاتا دیکھ کر نام میں گردن ہلاتا اپنے کام کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ اپنے کمرے کی بالکنی میں کھڑا ایک کان سے موبائل لگائے کھڑا تھا۔ مرحبا یگی، کال کنیکٹ ہوئی تو سلطان نے مضبوط آواز میں کہا۔ مرحبا یارا، کیسا ہے؟ ٹھیک ہوں، تو بتا۔ میں تو بالکل فٹ فاٹ۔ بہتر، بتا کیا خبر ہے؟ وہ کام کی بات پر آیا۔ ہاں یار، پتہ لگایا میں نے، ان دو جڑواں بھائیوں کا کالا کٹھا تو بہت وسیع ہے۔ بہرام اور اکرام، دو بھائی سالے ایک نمبر کے گھٹیا انسان ہیں۔ کانٹریکٹ پر کام کرنا ان کا پیشہ ہے، اور ہاں، کچھ عرصے سے وہ ابراہیم کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اور کچھ؟ ہاں نا، تجھے مارنے نہیں بلکہ تڑپانے کا ارادہ ہے ان سالوں کا۔ خوب، بچوں کو جان پیاری نہیں، افسوس اب بچوں کو بھی مارنا پڑے گا۔ سلطان نے آپ بھری۔ چل تو نظر رکھ اور اپنا کام ذرا دھیان سے کر، ان بچوں کو اب انڈے سے نکالنے کا وقت قریب ہے۔ بالکل، جو حکم یارا، اپنا خیال رکھ۔ سلطان کان بند کرتا اب اسکرین پر جگمگاتی ان دو خطرناک چہروں والے آدمیوں کی تصویروں کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ انڈے میں ہے، وہ شریر سے مسکراہٹ سے دیکھ رہا تھا۔ چھوٹی سی لڑکی وہ اب بڑی ہونے لگی تھی۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اس کی عام سی زندگی اتنی جلدی اتنے آزمائشوں سے بھر جائے گی، مگر اب وہ ہائپر ہونے کی بجائے اب سمجھتی اور برداشت کرتی تھی۔ وہ بس عبدر کے ساتھ رہنا چاہتی تھی۔ وہ اس سے اب کوئی بھی ایسی بات نہیں کرتی تھی جس کی وجہ سے وہ غصے میں آ کر اس پر چلائے۔ اپنے کمرے میں بیٹھ کے قریب وہ گھٹنوں کے بل بیٹھی زمین پر پڑے سفید چارٹ پر پینسل سے آڑی ٹیڑھی لائنیں کھینچنے میں مصروف تھی۔ کبھی بناتی تو کبھی مٹاتی۔ اسے اب یقین ہو رہا تھا کہ نقشہ بنانا اتنا بھی آسان نہیں ہے۔ وہ آنکھیں بند کرتی اپنی آنکھوں کے سامنے آنے والی تصویر کو پیپر پر بناتی۔ بالوں کا جوڑا بنائے ٹراؤزر شرٹ پہنے اپنے کام میں مصروف تھی۔ کبھی وہ رنگوں کا استعمال کرتی تو کبھی ان بنائی گئی تصویروں میں رنگ بھرتی۔ آخر اپنا چھوٹا سا پروجیکٹ مکمل کرنے میں وہ کامیاب ہو گئی تھی۔ اب رنگوں سے بھرے ہاتھوں سے اس نے پیپر کو ایک کونے سے تھاما۔ وہ صوفے پر بیٹھا کب سے اس کے کمرے کی طرف بار بار نگاہ دوڑاتا اپنے فون میں اسکرولنگ کرنے میں مصروف تھا۔ وہ چلتی ہوئی ایک ہاتھ ہوا میں اٹھائے ایک ہاتھ میں پیپر پکڑے اس کے قریب آئی۔ وہ فون میں مصروف تھا۔ عائشہ نے ہاتھ کی پوچھ سے اس کی بازو پر ہلکی سی ضرب لگائی۔ سلطان نے گردن گھما کر دیکھا۔ وہ ہاتھ میں پیپر پکڑے اس کی جانب بڑھائے کھڑی تھی۔ وہ اسے پیپر لے کر اس کے بنایا گیا وہ ڈریم ہاؤس تسلی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ گردن ہلاتا اس کے بنائے گئے چھوٹے سے گھر کو دیکھتا مسکرا رہا تھا۔ اس نے بس گھر کا اندرونی حصہ ہی بنایا تھا۔ ہاں، اچھا بنا لیتی ہو۔ کیا واقعی اچھا بنا ہے؟ وہ دونوں ہاتھ خود سے دور کیے بیٹھی تھی جو کہ رنگوں سے بھرے ہوئے تھے۔ بس اتنا ہی؟ سلطان نے اسے دیکھا۔ جی بس، جب بھی سوچوں ایک گھر تو یہی سب خیال آتا ہے میرے مطابق۔ بہتر۔ وہ اسے فولڈ کر رہا تھا جبکہ وہ اپنے ہاتھ دھوتی اس سے کچھ فاصلے پر ہاتھ میں موبائل پکڑے اس میں جھانکنے لگی۔ آپ اب تک کتنے پروجیکٹ کر چکے ہیں؟ ایک چھوٹا سا سوال۔ دو مختصر جواب۔ کیا بس دو؟ مگر آپ نے کیا یہ کام شروع کیا ہے؟ وہ اسے نظر انداز کیے بیٹھا تھا۔ وہ گہری سانس بھرتی اس کے چہرے کی طرف غور سے دیکھ رہی تھی۔ بال ہمیشہ کی طرح پیشانی پر بکھرے تھے۔ وہ بلیک رنگ کے ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس تھا۔ سلطان، آپ کا یہ نام کیوں ہے اور کون سا والا ریئل ہے؟ وہ اب تھوڑی پر ہاتھ رکھے تفتیش شروع کر چکی تھی۔ عبدر، میرا نام عبدالباری ہے، ریئل، اور میں نے تم سے کبھی جھوٹ نہیں بولا، اپنے نام کے متعلق یا کسی بھی کام کے متعلق۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے واقعی کبھی جھوٹ نہیں بولا تھا، بس چھپایا تھا۔ کیا آپ کو کبھی کسی سے محبت ہوئی؟ وہ ہمت جمع کرتی آخر بول ہی پڑی۔ نہیں۔ سلطان نے اپنے الفاظ پر فون پر گرفت مضبوط کی تو اس کے سامنے بیٹھے اس نازک سی پری کے اندر کچھ چھناکے سے ٹوٹا تھا۔
وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کتنے آرام سے اس نے کہا تھا، مگر عشا کو بہت تکلیف ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ بس خاموشی سے بیٹھی رہی بنا کوئی بات کیے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ماضی کا سارا منظر دھیرے دھیرے لہرا رہا تھا، مگر وہ کیا سب ایک ہمدردی تھی؟ بس ایک ہمدردی؟ میں اس پر صرف ایک ذمہ داری ہوں جس کی وہ بس حفاظت کر رہا ہے۔ وہ مجھ سے پیار نہیں کرتا، مگر میں تو اس سے محبت کرتی ہوں، اور میری وجہ سے اتنی مشکل ہوتی ہے صرف میرا خیال رکھنے کے لیے۔ وہ سب کرتا ہے جو اس نے کبھی اپنی زندگی میں پہلے نہیں کیا۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے نکل کر رخسار تک کا سفر طے کرتا تکیے میں جذب ہوا تھا۔ وہ خاموش تھی۔ اسے اس سے کوئی گلہ نہیں تھا۔ کوئی گلہ ہوتا بھی کیوں؟ ہم کسی کو خود سے محبت کرنے پر مجبور تو نہیں کر سکتے نا۔ یہ تو خاص اور قیمتی جذبہ ہوتا ہے جو دلوں میں وحی کی طرح نازل ہوتا ہے۔ بہت دیر بس کشمکش سے جھولتی رہی، لیکن نیند نے آخر اس معصوم پر ترس کھا ہی لیا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ ٹیبل پر رکھ کر جھک کر اپنے سامنے پڑا اپنا نیا پروجیکٹ دیکھنے میں مصروف تھا۔ صبح سے 3 میٹنگز اکٹھی اٹینڈ کرنے پر اب سلطان کے چہرے پر بیزاری بھٹک رہی تھی۔ میٹنگ کے دوران اگر کوئی کلائنٹ اس کی آفر پر نخرے کرتا تو سلطان کا دل چاہتا اسے گردن سے پکڑ کر دبوچ لے۔ آخر کیسے کوئی سلطان کے پروجیکٹ پر نخرے کر سکتا ہے؟ مگر وہ خود پر کسی حد تک ضبط کرتا، بس کھا جانے والی نظروں سے ہادی کی طرف دیکھتا جو اسے غصے میں دیکھ کر تھوک نکلتا ہوا کلائنٹ کو سنبھالتا۔ ایک لمبے اور مصروف دن کے بعد وہ آخر فلیٹ میں داخل ہوا۔ ایک گہری سانس بھر گیا۔ کچن سے آتی کھٹ کھٹ کی آواز پر وہ چلتا ہوا کچن میں آیا، جہاں پر وہ اپریل پہنی کچھ بنانے میں مصروف تھی۔ وہ دونوں ہاتھ باندھے دیوار سے ٹیک لگائے اسے دیکھ رہا تھا، مگر اس لڑکی کا دھیان کہیں اور ہی تھا۔ غائب دماغی سے ہاتھ چلاتی وہ شرٹ پر جو پنک پیڈ پر ایک لمبی سی گاجر کو کاٹنے میں مصروف تھی، مگر اس کا دھیان کہیں اور ہی تھا۔ سلطان نے ایک نظر اسے پھر اس کے ہاتھوں کی طرف دیکھا جو اس بیچاری کے گاجر کو آڑا ٹیڑھا کاٹ رہے تھے۔ وہ چلتا ہوا قریب آیا، مگر اس پاگل سے لڑکی کا دھیان شاید گھاس چرنے گیا تھا جو اس کی آمد سے بے خبر وہ نظریں سامنے کیے گاجر کا قتل کرنے میں مصروف تھی۔ سلطان نے اس کے پیچھے بالکل کھڑا ہوتے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنی گرفت میں لے کے اس کی آدھی بے دردی سے کٹی ہوئی گاجر کو ترتیب سے کٹ کرنے لگا۔ وہ ایک دم جیسے خواب سے جاگی تھی۔ عشا نے گردن گھما کر دیکھا، وہ اس کے کندھے سے کافی اونچا تھا۔ لگتا ہے بیچاری گاجر کے قتل کا کیس بھی مجھے ہی ہینڈل کرنا پڑے گا۔ اسے ایسے کاٹتے ہیں۔ وہ اس کے ہاتھوں کو پکڑے چھری سے ترتیب سے کاٹ رہا تھا۔ میں کر لوں گی۔ اس نے ہاتھ چھڑانا چاہا۔ وہ تو دیکھ ہی رہا ہوں، جتنی بے دردی سے تم اس کی جان نکال رہے ہو، لگتا ہے اپنی انگلیاں عزیز نہیں ہیں تمہیں۔ گاجر کا آخری ٹکڑا کٹا تو سلطان نے اس کو ہاتھوں کو اپنی گرفت سے آزاد کیا۔ وہ ایک پل میں اس سے فاصلے پر ہوئی۔ ذرا دھیان دو لڑکی، بنا انگلیوں والی بیوی کے ساتھ رہنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا۔ وہ جھک کر کہتا اسے غصے سے سرخ ہوتے دیکھ کر مسکراتا ہوا کچن سے غائب ہوا تھا۔ وہ باتوں کی پوٹلی آج خاموش تھی۔ سلطان کو اس کی خاموشی کچھ عجیب لگی۔ وہ ایسے چپ ہونے والی مخلوق تو بالکل نہیں تھی۔ آخر اس کو بے دھیانی میں آ بیٹھا دیکھ سلطان نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ چلو۔ کہاں؟ کہیں بھی، سلطان نے کندھے اچکا کر کہا۔ دل نہیں چاہ رہا۔ وہ صوفے پر بیٹھی۔ سلطان نے اس کی کلائی تھامی اور چلتا ہوا باہر کی جانب بڑھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ایک گہری سانس بھرتی اب اس کے ہمراہ سڑک پر چل رہی تھی۔ وہ دونوں ہج صوفی ماسک کے باہر کھڑے تھے۔ وہ خوبصورت سی وسیع مسجد سیاحوں کا مرکز ہمیشہ سے ہی تھی۔ بہت سے لوگ وہاں کھڑے اس کا دیدار کرنے میں مصروف تھے۔ کچھ وہاں کھڑے تصویریں بنانے میں اور کچھ کپلز ایک دوسرے کے ہمراہ مسجد کے اندر جا رہے تھے۔ اندر چلو گی؟ سلطان نے اس کی طرف دیکھتے پوچھا۔ نہیں، پھر کبھی۔ عشا نے اپنا رخ موڑتے کچھ فاصلے پر نصب سفید رنگ کی ٹیولپس کو دیکھا۔ سفید سرخ اور رنگ برنگے ٹیولپس ایک ساتھ لگے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ وہ ان کے قریب جا رکی۔ سلطان نے ایک نظر اسے دیکھا۔ وہ ہمیشہ سے ہی پھول دیکھ کر خوش ہو جاتی تھی، مگر آج خاموشی سے کھڑی انہیں دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے قریب جانے کے لیے بڑھا کہ اسے اپنی پشت پر کسی کی تیز نظروں کا ارتکاب ہوا۔ سلطان نے اپنے قدم روکے۔ وہ نارمل انداز میں ادھر ادھر دیکھتا اپنے پیچھے نظروں کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچانک اس کے موبائل پر بیپ ہوئی۔ سلطان نے ایک نظر دیکھا۔ شی از بیوٹیفل۔ ایک اننون نمبر سے پیغام آیا۔ یہ پیغام پڑھتے ہی اس کی گرفت مضبوط ہوئی۔ وہ اس کے قریب آیا اور اس کی کلائی تھامتا چل دیا۔ وہ ہمیشہ کی طرح بنا نوٹ کیے اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی۔ جب اچانک اس کی نظر سلطان کے غصے سے بھرے چہرے پر پڑی، وہ محتاط نگاہیں ادھر ادھر دوڑا رہا تھا۔ عشا کو ایک پل لگا تھا سمجھنے میں۔ وہ اس کے قریب ہوتے اس کے بازو کو پکڑے چل رہی تھی۔ وہ بہت تیزی سے اسے لیے وہاں سے گھر آیا تھا۔ عشا نے ایک نظر اسے دیکھا اور گہری سانس بھرتی اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ اس کی وجہ سے اسے بہت محتاط رہنا پڑتا تھا، نہ چاہتے بھی۔ وہ اس کی ذمہ داری جو تھی۔ سارا دن بے دہانی میں الجھے دماغ کے ساتھ بھٹکتی آخر وہ تھک چکی تھی۔ سو اپنی سوچوں کا بوجھ اٹھائے وہ آج اکیلی اس فلیٹ سے باہر نکلی تھی۔ نہ جانے کیا سوچ کر، وہ بس اکیلے کسی
पुरसकून जगह पर बैठकर सुकून ढूंढना चाहती थी। एक पूरे दिन के बाद वो घर दाखिल हुआ और हमेशा की तरह सबसे पहले उसे नज़र किचन में और फिर कमरे में गया, मगर वो नहीं थी। सुल्तान ने अपने कमरे और फिर बालकनी हर जगह तेज़ तेज़ नज़रें दौड़ाई, मगर वो वहाँ नहीं थी। उसकी सांसें एकदम तेज़ हुई। अपनी जेब से मोबाइल निकालकर वो उसके नंबर पर कॉल कर रहा था। एक दफ़ा कॉल करने पर बेल जा रही थी, मगर वो कॉल उठा नहीं रही थी। सुल्तान ने दूसरी दफ़ा कॉल मिलाई। बेल जाने पर नो आंसर। अपनी गर्दन पर ज़ोर ज़ोर से हाथ फिरता गुस्से से लब भींचे हुए था। आखिर मुसलसल बजता फ़ोन उसने उठाकर देखा। वह हल्का सा मुस्कुराते यस का बटन दबाया। हेलो। सुल्तान की आवाज़ उसके कानों से टकराई। ईशा ने एकदम आंखें बंद की। जी। ईशा, सुल्तान ने गुस्से से पुकारा। जी। कहाँ हो तुम? वो एक गहरी सांस भरती अपने सामने जगमगाते हुए बड़े से ब्रिज को देख रही थी। मैं तुमसे बात कर रहा हूँ लड़की। आखिर तुम हो कहाँ? कोई होश है तुम्हें? बिना बताए आखिर कहाँ चली जाती हो? वो गुस्से से बोल रहा था और बस सुन रही थी। मैं लोकेशन भेज रही हूँ, धीरे से कहते वो कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। सुल्तान ने हैरानी से फ़ोन की स्क्रीन को देखा जहाँ इसका मैसेज जगमगा रहा था। वो बिना कुछ सोचे फ्लैट से अंधाधुंध भागा। अपनी गाड़ी को नज़रअंदाज किया वो सड़क पर भागता हुआ जा रहा था। आखिर वो भागता हुआ मतलूबा जगह पर पहुंचा और इर्द गिर्द निगाह दौड़ाने पर उसने वो दोनों बाजू आपस में बांधे। सर पर ब्लैक कलर की हिजाब ओढ़े सामने बास्फोरस ब्रिज को देखती नजर आ गई। सुल्तान ने झुककर घुटनों पर हाथ रखे और गहरी सांस भरता उससे कुछ ही फासले पर विराजमान हुआ। तुम्हें क्या मुझे परेशान करने में बहुत मज़ा आता है? वो गुस्सा आंखों में लिए उसे देख रहा था, जबकि वो बिना उसे देखे अपने सामने कुछ फासले पर बास्फोरस ब्रिज को देख रही थी। यहाँ क्यों बैठी हो, वो भी इस वक्त? बस ऐसे ही। क्या तुम मुझे बताकर नहीं आ सकती थी? आप कौन सा बताकर जाते हैं कहीं? तो अब तुम्हें मेरा मुकाबला करना है? आपका मुझसे क्या मुकाबला भला? ये तो है, इसलिए अपना छोटा सा दिमाग कम इस्तेमाल करती हो। वह बिना जवाब दिए बैठी थी। अब बताओ, यहाँ क्यों बैठी हो? आप क्यों इतनी फ़िक्र करते हैं मेरी? सुल्तान ने बेबसी से उसे देखा। आपको नहीं करनी चाहिए। और वो क्यों? क्योंकि आप पर बहुत जिम्मेदारियाँ हैं और मैं एक एक्स्ट्रा जिम्मेदारी के तौर पर आपके सर पर आम धमकी हूँ। मुझे नहीं होना चाहिए था। सुल्तान ने दोनों बाजें आपस में बांधते उसकी जानिब देखा। ना आपकी ज़िंदगी में और ना ही आपकी इस दुनिया में इतनी सुकूनदेह और खूबसूरत जगह पर बैठकर इतनी फजूल बातें सोचना तो नाइंसाफ़ी है मेरे ख्याल से। सुल्तान ने अपनी टांग को हरकत देते कहा। फजूल तो नहीं है, सच है। अच्छा, और इन सब की वजह? सुल्तान ने आईब्रो उठाकर पूछा। वजह तो है, और वो क्या? मेरी वजह से आपको बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है और आपको वो सब कुछ करना पड़ता है जो आपने शायद अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं किया होगा। तो ये वजह है। सुल्तान ने गर्दन इस बात में हिलाई। बात तो ठीक कही। वो कितना खूबसूरत है ना? ईशा ने बास्फोरस ब्रिज की तरफ इशारा करते कहा। है तो। सुल्तान ने उसके चेहरे की तरफ गौर से देखा। मैं वहाँ से नीचे गिरना चाहती हूँ। वो हंसा था। कोई ख़ास वजह है ना? जब मैं वहाँ से नीचे गिरूंगी तो मुस्कुराऊंगी। सुल्तान ने गर्दन को टेढ़ा करते उसे देखा। क्योंकि तब मैं देखूंगी मुझसे जुड़ी आपकी हर वो निशानी और हर टेंशन आपसे दूर होती। फिर आप वैसे ही ज़िंदगी गुजार सकेंगे जैसे मुझसे कबल गुजारते थे, एक नॉर्मल लाइफ। ये मेरी एक छोटी सी ख्वाहिश है। इंटरेस्टिंग। सुल्तान ने इसकी बात सुनते मुस्कुराकर कहा। चलो। वो इसकी कलाई थामता चल दिया। कहाँ? वो इसके पीछे चलती हैरानी से उसे देख रही थी। तुम्हारी ये छोटी सी ख्वाहिश पूरी करने। वो भीड़ में से चलता हुआ जा रहा था, जबकि वो माथे पर हाथ मारती इस सरफिरे इंसान को देख रही थी। वो इसलिए बास्फोरस ब्रिज के एक किनारे की तरफ आया, जहाँ से नीचे देखने पर काफ़ी ज़्यादा गहराई में समंदर की सतह अपने पूरे ज़ोर शोर से लहरा रही थी। ईशा ने एक नज़र गहराई में देखते थूक निकला। यहाँ क्यों लाए? वो उसे देख रही थी। तुमने कहा था ना भी, तुम्हारी ख्वाहिश है, तो शौहर होने के नाते मेरा फ़र्ज़ बनता है अपनी बीवी की हर ख्वाहिश को दिल से पूरा किया। कम ऑन। सुल्तान ने गर्दन से उसे इशारा करते कूदने को कहा, जिस पर ईशा ने गुस्से से नाक सिकुड़ी। उसे थोड़ा सा झुककर नीचे देखा और एकदम गहरी सांस भरती कुछ फासले पर हुई। मैं मदद कर दूं? सुल्तान ने करीब होते कहा। अभी तो मैंने बस ख्वाहिश ही की है, और ख्वाहिशात इतनी जल्दी पूरी तो नहीं होती ना? क्यों नहीं होती? मेरे तो तुम्हारी हर ख्वाहिश तुम्हारे मुँह से अदा होते ही पूरी होगी। डियर वाइफ, अब कुछ ज़्यादा ही फास्ट नहीं है? वो दोनों हाथ आपस में बांधते बोली। सुल्तान ने इस बात में सर हिलाया। ईशा ने एक पल में कानों पर हाथ रखे। हाँ, कितना शोर है यहाँ। वहाँ से गुजरती भाग गाड़ियाँ, ट्रक और दीगर व्हीकल्स की ज़ोरदार आवाज़ों पर इसने कानों पर हाथ रखे थे। अगर यहाँ से गिरकर मरी तो कानों के पर्दे फटने से ज़रूर मर जाऊंगी। ये तुर्की की सबसे शोर वाली जगह है। वो मुस्कुराया था। अब ख्वाहिश कुछ कम हुई हो तो घर चले,
वो करीब होता इसके कानों में एयरपोर्ट्स लगाता बोल रहा था। ईशा ने बच्चों की तरह सर इस बात में हिलाया। वो नाव में गर्दन हिलाता इसका बाजू थमे अब घर की तरफ चल दिया। माँ, आपको पता है जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ पर ज़्यादा फूल नहीं है, तो इस घर में रौनक की बहुत कमी है। मैं आज बहुत सारे फूल खरीदने आई हूँ। वो एयरगुल के हमरा इसकी छोटी सी शॉप में बैठे फूलों की तरफ देखती बोल रही थी। वो आज बहुत दिनों बाद वहाँ आई थी। सुल्तान उसे वहाँ छोड़कर किसी ज़रूरी काम से गया था। मेरी बच्ची, तुम्हें जितने फूल चाहिए इतने ले सकती हो और तुम इनका मुझसे ज़्यादा अच्छे से ख्याल रखोगी, इतना तो मैं जानती हूँ। वो मुस्कुरा दी। ईशा जी। एयरगुल के प्यार से पुकारने पर ईशा ने इनकी आंखों में देखा। तुम खुश हो ना? वो एक आंख भरती सीधी हुई। नहीं जानती हूँ भी और नहीं भी। एक तरफा मोहब्बत बहुत तकलीफ देती है, ना ये खुलकर जीने देती है और ना ही मरने। हाँ, मेरी बच्ची ठीक कहा। एक तरफा मोहब्बत किसी अजाब से कम नहीं होती। ये पल पल तड़पाती है, इजहार करने पर भी और दिल में रखने पर भी। माँ, हम अपने मनपसंद इंसान को इस वक्त आज़ाद करते हैं जब हम देखें कि हमारे इनसे ज़िंदगी में ना होने से इनकी मुश्किलात और परेशानियाँ इनसे दूर हो जाएंगी। जब हम महसूस करें कि हमारे इनकी ज़िंदगी में ना होने से वो एक आसान और महफूज ज़िंदगी गुजार सकेंगे, बिना किसी टेंशन के और फिक्र के, आज़ाद रहकर। तब हम इन्हें आज़ाद कर देते हैं, क्योंकि हम जिसे दिल से चाहते हैं इन पर बोझ नहीं बनना चाहते। वो धीरे से बोल रही थी, जबकि एयरगुल खातून आंखों में आंसू एक छोटी सी लड़की को देख रही थी, जो इतनी सी उम्र में ही बहुत कुछ सीख गई थी, बहुत कुछ समझ गई थी, बहुत कुछ सह रही थी। हाँ मेरी बेटी, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। बिल्कुल तभी मैं जानती थी तुम एक दिन ये बात ज़रूर समझोगी, मगर हमें अंदाज़ा लगाने में बहुत गलत थी। तुमने बहुत छोटी सी उम्र में ही सीख लिया है। तुम बहुत गहराई से चीज़ों को जानती और समझती हो। ईशा, तुम बहुत समझदार हो। मुझे फ़ख्र है कि मेरे रब ने मुझे तुम जैसी बेटी अदा की। एयरगुल ने बढ़कर उसे सीने से लगा लिया। माँ, बहुत तकलीफ़ होती है। हाँ, मैं जानती हूँ कि मेरी वजह से इस पर बहुत परेशानी है, मगर मैं इसे छोड़ने की हिम्मत नहीं कर पाती। इसके से मेरी ज़िंदगी में आने से पहले मैं इस तल्ख़ और बेरहम जज्बे से आशना तक ना थी, मगर इतने कम वक्त में ही उस शख्स ने मुझे अपने साथ बांध लिया है। मैं चाहकर भी उससे दूर नहीं हो पा रही। यूँ लगता है कि अगर मैं इससे दूर हुई तो मेरा वजूद खाली हो जाएगा, हर किस्म के जज्बात, एहसासात से। शायद मैं सांस तक ना ले सकूँगी। मैं नहीं जानती क्यों इस शख्स से मुझे इस कदर मोहब्बत होगी और कब होगी, मगर खुद को इससे जुदा नहीं कर पा रही। बहुत कमज़ोर हूँ मैं। वो हिचकियों से रोती हुई उसकी गोद में सर रखे अपने अंदर का दुख अपनी माँ के सामने बयान कर रही थी। मेरी बच्ची, मुझे उम्मीद है कि कभी वो तुमसे इस कदर मोहब्बत करेगा कि तुम संभाल नहीं पाओगी। तुम अपनी किस्मत पर रश्क करोगी। वो वक्त नहीं आएगा माँ, मैं जानती हूँ। वो बहुत सख्त दिल है, ना वो मोहब्बत के इस नरम जज्बे को अपने दिल में जगह दे सकता है। नहीं, वो बहुत मजबूत और कठोर है, और इस जज्बे के लिए तो इंसान को मुँह भरना पड़ता है। वो आंसू साफ करती धीरे से बोली। वो वक्त आएगा, जानती हूँ क्यों? ईशा ने उसकी तरफ देखा। क्योंकि मेरा रब कहता है, सच्चे दिल से की गई मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से ही मिलता है, और सच्चे दिल से की गई मोहब्बत कभी भी रायगा नहीं जाती। और जिस दिन वो तुमसे मोहब्बत करेगा ना, इस दिन तुम्हारी ये माँ फ़ख्र करेगी अपनी बेटी पर, जिसने एक सख्त और कठोर इंसान को मोम कर दिया। वो एयरगुल की बातों को तो सुन रही थी, मगर वो जानती थी इस सरफरी इंसान को वो कैसे मोम हो सकता है भला। जिस इंसान के लिए किसी की जान उसके जिस्म से जुदा करना एक खेल हो, वो भला एक नरम और नाजुक जज्बे को किस तरह अपने अंदर समा सकता है। ईशा के गालों पर बिखरे आंसू खुश्क हो रहे थे। वो अपनी माँ की गोद में सर रखे बहुत पुरसकून महसूस कर रही थी। मगर जब सुकून मिलता है तो इंसान हर चीज़ से बेनियाज हो जाता है। वो भी हर चीज़ से बेनियाज धीरे धीरे नींद की आगोश में जा चुकी थी। एयरगुल ने उसे सोते देख एक आँख भरी। मेरी प्यारी बेटी, मैं तुम्हारे लिए दुआ करूँगी। तुम्हें इतनी खुशियाँ मिले कि तुम्हारे इन छोटे छोटे हाथों से वो संभलनी मुश्किल हो जाए। तुम अपना दुख दर्द भूल जाओ। वो उसके आँख बालों में उंगलियाँ चलाती दिल ही दिल में सोच रही थी, जब उसकी नज़र शॉप के दरवाजे से अंदर आते इस मगरूर शख्स पर पड़ी। वो एयरगुल से कुछ फासले पर ही रुक गया। उसे उसकी गोद में आराम से सोते देखकर सुल्तान ने उस खातून की तरफ देखा। तुम्हारी बीवी बहुत बहादुर है अब्दुल बारी, इसका ख्याल रखना। उस बात में सर हिलाता करीब आया। सुल्तान ने उसे जगाने के लिए हाथ बढ़ाया, मगर रुक गया। उसने हाथ बढ़ाकर धीरे से इसके चेहरे पर रक्स करती बालों की लट को कान के पीछे अड़स दिया और बढ़कर उसे एयरगुल खातून की गोद से अपनी मजबूत बाहों में भर लिया। सुल्तान ने उसे इतने आराम से अपनी आगोश में लिया कि वो सोती हुई राजकुमारी एक मिनट के लिए भी ना कुसमुसाई। इजाज़त दें। सुल्तान ने गर्दन झुकाते एयरगुल से इजाज़त तलब की। हमेशा खुश और सलामत रहो मेरे बच्चों, खैर से जाओ।
खुदा हाफिज़ कहता वो उसे लिए शॉप से निकला। उसे जाता देखकर इर्गुल की मुस्कुराहट गहरी हुई। हाँ, मेरी मासूम बच्ची इतना सब जान गई, मगर इसकी आंखों में खुद के लिए मोहब्बत ना देख पाई। सुल्तान ने गाड़ी का दरवाज़ा खोलते फ्रंट सीट पर बैठे उसे अपनी आगोश में थोड़ा सा दुरुस्त किया और स्टेयरिंग पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। वह सोई हुई शहजादी सुल्तान के सीने पर सर रखे घोड़े गधे बेचकर सो रही थी। उसने एक नज़र उसे देखा। उसकी पलकों पर ठहरी नमी सुल्तान की आंखों में लहरा गई। उसने गाड़ी की स्पीड स्लो करते उसका सर थोड़ा दुरुस्त करते अपने एक बाजू उसके सर की पुश पर रखा और उसका सर अपने सीने पर रखते एक हाथ चेहरे के गिर्द रखते हुए बहुत ध्यान से ड्राइव कर रहा था। वैसे अपने सीने में जहाँ जलन का अपना डेरा जमा चुकी थी वहाँ एक सकून और ठंडी फुहार सी बढ़ती महसूस हो रही थी। मगर वो मजबूर शख्स खुद को नॉर्मल के लिए संजीदा अंदाज में ड्राइव कर रहा था। घर पहुँचने तक इसकी नींद खुलना तो दूर की बात, वो एक पल के लिए हिली भी नहीं थी। महबूब की आगोश होती ही इतनी पुरसकून है। वो इसे बाजू में भरे फ्लैट में दाखिल हुआ और उसके कमरे में धीरे से बेड पर लिटाते सुल्तान ने गहरी निगाह से उसे देखा। वह बहुत मासूम लग रही थी। इसके करीब बैठते वह मजबूर शख्स आज अपनी एक छोटी सी ख्वाहिश पूरी करना चाहता था। सुल्तान ने उसके बालों को थामकर चेहरे के करीब करते एक गहरी सांस भरी और एक सुकून से अपने अंदर तक उतरता हुआ महसूस हुआ। मगर अगले ही पल वह अपनी गर्दन को मड़ोड़कर एक साइड करता वहाँ पर अपनी असल में हालत आ चुका था। उसे एक नज़र देखते वो कमरे से निकलकर हाल की तरफ आया और अपना पेंडिंग काम दोबारा से शुरू करने के लिए लैपटॉप खोले बैठा। अपने काम में लग गया। उसकी आंख खुली तो उसने खुद को अपने कमरे पर बेड पर पाया। आंखें मलती वो पान लटका ये सोचने में मसरूफ थी कि यहाँ कैसे आई। वो तो इर्गुल के पास थी। अपना सर झटकते हुए भरपूर जमाई लेती हॉल की तरफ आई, जहाँ इसकी नज़र सोफे पर बेतरतीब पड़े गोद में लैपटॉप रखे सोफे की पुर्श से टेक लगाई उस शख्स पर पड़ी जो शायद सो रहा था। ईशा ने झुककर एक नज़र उसे देखा। सोते हुए भी उसके माथे पर पड़ी सिलवटें देखकर वो मुस्कुराई थी। खड़ूस कहीं का, सोते हुए भी पुरसकून नहीं रह सकता। ईशा ने हाथ बढ़कर इसकी पेशानी पर बिखरे बालों को दुरुस्त किया और मुस्कुराती हुई किचन में आई, मगर वहाँ पड़ा खाना देखकर वापस बाहर आई, जहाँ वो आंखें खोले अब उसी को ही देख रहा था। हाँ, अल्लाह, इतनी जल्दी कौन उठता है भला? भूत कहीं का। सुल्तान ने आंखें जोर से बंद करके खोलते लैपटॉप एक तरफ रखा। ये सब आप लाए थे? ईशा ने किचन की तरफ इशारा करते कहा। नहीं तो? सुल्तान ने नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर कौन लाया? भूत। सुल्तान ने उसे कनखियों से देखते कहा। हाँ हाँ, दोनों आईब्रो उठाकर इस बात में गर्दन हिलाती वापस किचन में आई। पागल कहीं का। आज बहुत दिन बाद आइगुल ने हादी का पसंदीदा रंग पहना था। ब्राउन कलर की लॉन्ग फ्रॉक पहने, शोल्डर कट बालों को कंधे पर गिराए वो हाई हील पहने अपनी हील की आवाज़ से टिक टिक पैदा करती ऑफिस में दाखिल हुई। वो सीधा अपने ऑफिस जाना चाहती थी, मगर कुछ दिनों से हादी उसे बिल्कुल इग्नोर कर रहा था। जिसे सबक सिखाने के लिए वो उसकी ऑफिस की तरफ बढ़ी। बिना इजाज़त धड़ाम से दरवाज़ा खुला तो हादी जो दरवाजे की तरफ पुश्त किए कान से फ़ोन लगाए खड़ा था, एक तीखी नज़र घुमाई, मगर मुकाबिल को देखते इसकी मुस्कुराहट गहरी हुई। उसे आइगल पर ब्राउन कलर हमेशा से ही बहुत पसंद था और ऊपर से इसकी वो छोटी छोटी गहरी आंखों वाली प्यारी सी कज़न इस कलर में बहुत ज़्यादा प्यारी लगती थी। मगर वो अपने असाब नॉर्मल करता वापसी से रुख दूसरी जानब किया। खुद को इग्नोर होते देखकर आइगल ने गुस्से से एक गहरी सांस भरी और तेज़ी से हाथी की तरफ बढ़ती उसकी कमर में एक जोरदार थप रसीद की। आह, क्या हो गया है? पागल हो गई हो मैडम? सुबह और कोई काम नहीं? तुम ना कुछ ज़्यादा ही एटीट्यूड दिखाने लगे हो। लगता है तुम्हें अपने इस प्यारे से चेहरे की कोई परवाह नहीं है। आइगल ने इसके चेहरे की तरफ उंगली घुमाए कहा। लो जी, मैं बात करूं तो भी तुम्हें गुस्सा आता है और ना भी करूं तो भी भड़क जाती हो। और अब मैंने कुछ किया भी नहीं और सुबह सुबह तुम्हें दीदार मेरी कमर को करवा चुकी हो। आखिर क्या चाहती हो मैडम? वो धीरे से झुककर इसके करीब चेहरे के करीब हुआ। बहुत दिन हो गए हम कहीं घूमने नहीं गए और तुम्हारे डफर दिमाग को भी इतना याद नहीं रहता। हाँ तो ये बात है, मगर बहुत माजरत, एक्स्ट्रा आज हम कहीं नहीं जा सकते। और वजह? आइगुल ने दोनों बाजू वापस बांधे। वो क्या है ना वो मुझे आज किसी के साथ और जाना है। किसके साथ जाना है ज़रा बताओगे? वो करीब हुई। अरे बताया तो था ना, वो प्यारी आंखों वाले हसीना। तो आज हादी ने शर्मा कर चेहरा झुकाया था, जबकि इसकी बात सुनते आइगल के गाल गुस्से से सुर्ख हो रहे थे। भाड़ में जाओ तुम और भाड़ में जाए तुम्हारी वो जोकर, ब्लडी बास्केट। गुस्से से कहते हुए वो उसके पाँव पर जोर से पाँव मारती जन से ऑफिस से बाहर निकली। पागल खातून कहेंगी। वो अपना पाँव हाथ से सहलाता शरीर सा मुस्कुरा दिया। अब तो इसका प्लान कामयाब होने में ज़्यादा देर नहीं थी। वो हमेशा से ही उसे डांटती और लड़ती थी, मगर हादी का यूं किसी लड़की का इसके सामने जिक्र करना आइगल को बहुत बुरा लगा था। वो इसे चाहती थी मगर कह नहीं पाती थी, मगर अब उसे बहुत तकलीफ हुई थी।
وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ ڈفر اس سے دور جائے یا کسی اور کا ذکر اس کے سامنے کرے۔ وہ چاہے اس سے جتنا مرضی لڑے جھگڑے مگر صرف آئیگل کے ساتھ رہے۔ چھوڑوں گی نہیں، ایک دفعہ ہاتھ آ جائے تمہاری وہ پیاری سی چڑیل، اس کی جان تو میں اپنے ہاتھوں سے لوں گی۔ وہ اپنے ہاتھ میں پکڑی پینسل کو چھری کے انداز میں پکڑے غصے سے ٹیبل پر مارتی بولی۔ سلطان نے جس موقع کا بہت دنوں سے انتظار کیا تھا وہ آج اس کے ہاتھ لگ چکا تھا۔ یقین کے میسج پر اس نے ایک مغرور سی شیطانی مسکراہٹ چہرے پر سجائی۔ عموماً جس وقت وہ آفس سے گھر جاتا تھا آج اس کا رخ ایک انجان جگہ پر تھا۔ ایک اونچی بلڈنگ کے سب سے اوپر والے حصے میں کھلی جگہ پر وہ یگی کے ساتھ کھڑا تھا۔ سلطان نے اپنا کوٹ اتار کر ایک سائڈ پر رکھتے اپنی ٹائی اتار کر شرٹ کے اوپر والے 2 بٹن کھولے اور اپنا کف فولڈ کرتا ایک پاؤں بلڈنگ کے کنارے پر رکھتے جھک کر نیچے ایک اندھیری گلی میں دیکھا۔ بہت مشکل سے ہاتھ لگا یہ ہونڈا گندا انڈا، اس نے تو مجھے خوار کر دیا بھائی، کہاں نہیں بھاگا ہوں میں اس کے لیے اتنا۔ اگر میں کسی لڑکی کے پیچھے بھاگتا تو یقیناً اب تک میری سے شادی ہو چکی ہوتی۔ یگیت نے سگریٹ کا گہرا کش لگاتے کہا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، شکار جتنا تڑپائے اسے مارنے میں بھی اتنا ہی لطف آتا ہے۔ شیطان نے اپنی شہادت کی انگلی میں خطرناک سی تاج والی انگوٹھی گھماتے کہا۔ اتنے میں گلی کے ایک چھوٹے سے گھر کا دروازہ کھلا اور ایک آدمی اپنا چہرہ ڈھکے ایک نگاہ ادھر ادھر دوڑاتا چل دیا۔ ہاں، سام بل سے باہر نکل ہی آیا۔ خیر چلے گی، ہو جا شروع۔ سلطان نے اشارہ کیا تو سگریٹ ایک طرف پھینکا سیڑھیوں کی طرف سرپٹ دوڑا۔ وہ آدمی بہت محتاط ہو کر اس تنگ سی خالی جگہ پر چلتا ہوا جا رہا تھا۔ گلی کے کناروں پر لگے اونچے بلب اپنی روشنی سڑک پر پھیلائے ہوئے تھے۔ اچانک اسے پیچھے سے کسی کی قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ اس آدمی کے قدم تیز ہوئے مگر پیچھا کرنے والے نے اس کے قدم مزید تیز کر لیے۔ وہ آدمی آگے بھاگنے کے لیے بڑھا۔ ارے رک جاؤ ذرا، جلدی چمک چلو، اتنی بھی کیا چلتی ہے؟ یگیت اسے کہکہا لگاتے اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ وہ آدمی بھاگتا ہوا ایک دم رکا۔ اپنے سامنے کھڑے انسان کو دیکھ کر اس کی اڑی ہوائیاں مزید فک ہوئیں۔ سلطان نے اپنی شرٹ کے بازو ایک ادا سے اوپر کیے۔ اتنے میں ایک زوردار ضرب اس کے سر کی پچھلی پشت پر لگی اور وہ آدمی زمین بوس ہوا۔ نیم اندھیرے میں اس کی آنکھوں نے تو اپنے سامنے ایک ہینڈسم چہرے والے آدمی پڑی۔ ویلکم ٹو سلطان's ٹرکی۔ سلطان نے مسکراتے اپنے سامنے پڑے ایک انمول آدمی سے کہا جس کے بدلے سے اب اسے اپنے بہت سے الجھے ہوئے کام سمجھانے تھے۔ تم نے آخر مجھے ڈھونڈا کیسے؟ وہ اپنے بندھے ہاتھوں اور پاؤں سمیت زمین پر پڑا بول رہا تھا۔ میرے ہی گھر میں آ کر مجھ سے ہی پوچھ رہا ہے، انٹرسٹنگ۔ سلطان نے اپنے ہاتھ میں پڑا خنجر صوفے کی ہینڈل پر رکھا۔ احمد جہانگیر تیری قبر تیار کر رہا ہے سلطان، اور باہر جلد تو اس میں دفن ہونے والا ہے۔ سلطان نے دونوں آئی برو اچکائے اور کہا، واقعی ساؤنڈز گڈ۔ سالے حرامی اسی قبر میں تجھ سمیت تیرے ہر کتے کو دفنائیں گے ہم، اور سب سے تیرے نیچے تیرا وہ سب سے بڑا کتا ہوگا۔ ایک ہی قبر میں تم سب لوگ غلیظ ہوگے۔ وہ کیا ہے نا، تم جیسے گھٹیا لوگوں کے لیے زمین اتنی وافر مقدار میں موجود نہیں ہے۔ یگیت نے اسے بالوں سے پکڑ کر جھنجھوڑتے کہا۔ اپنی انگلی گنتی گننا شروع کر دو سلطان، بہت جلد تو اپنے انجام تک پہنچے گا۔ ہاں نا، الٹی گنتی تو اب ہوگی مگر دیکھتے ہیں وہ نمبر پہلے کس کا آتا ہے۔ سلطان نے بڑھ کر اس کے چہرے پر ایک سائڈ خنجر کی نوک سے ایک لمبی لائن کھینچ دی۔ اس آدمی کی ایک دبی سی چیخ نکلی مگر وہ بھی ایک خاص کتا تھا سو ضبط کر گیا۔ تیرے وجود پر ایسے تو اب اتنے ہی ہوں گے کہ گنتے گنتے بھی تجھے سردیوں لگ جائیں گی سالے۔ وہ نہ جانے کب سے صوفے پر آڑی ٹیڑھی پڑی اپنے اس نکمے شوہر کا انتظار کر رہی تھی جو کہ ہمیشہ کی طرح اسے بنا بتائے غائب تھا۔ یا اللہ، میں کیا کروں اس پاگل آدمی کا، اتنا بڑا ہو گیا پھر بھی اتنا نہیں پتا کہ گھر وقت پر آتے ہیں۔ نہ جانے اب کہاں ہوگا اور کیا نیا کام سر انجام دے رہا ہوگا۔ وہ مسلسل اسے فون کر رہی تھی مگر اس کا فون بند مسول ہو رہا تھا۔ اس نے زور سے موبائل ایک طرف پھینکا۔ وہ صوفے پر سیدھی ہو کر لوٹی۔ روشنی کی ہلکی سی کرن اس کی اندھیرے کمرے میں پڑی۔ صبح ہو چکی تھی مگر وہ اس کا نکما شوہر ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ بھائی میں یہاں سب سنبھال لوں گا، تجھے گھر جانا چاہیے، بھاگ بھی فکر مند ہو رہی ہوں گی۔ سلطان نے یگیت کی بابت گہری آہ بھری۔ سن یگی، اس کتے کی کسی کو کانو کان خبر نہیں ہونی چاہیے۔ سونے کی چڑیا ہے لہٰذا اس کی خاطر تو ویسے بھی ویسی ہی ہونی چاہیے۔ ارے تو کیوں فکر کرتا ہے، میں ہوں نا، سالے کی ایسی خاطر کروں گا جیسے سسرال اپنے داماد کی بھی نہیں کرتے ہوں گے۔ یگیت نے مسکراہٹ اچھالی۔ چل دھیان رکھ، چلتا ہوں۔ سلطان یگی کے کندھے پر تھپکی مار دیتا وہاں سے چل دیا، جبکہ اب وہ واقعی مسکرا رہا تھا کیونکہ اب گھر جا کر اسے چھوٹی سی معصوم سی بیوی کی ڈانٹ بھی سننی تھی۔ وہ فلیٹ کے باہر کھڑا اپنے کف نیچے کرتا، اپنے بٹن بند کرتا، چابی گھما کر آہستہ سے دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا، جبکہ وہ جاگ رہی تھی اور دروازہ کھلنے کی آواز پر سیدھی ہوئی۔ سلطان نے آہستہ سے قدم حال میں رکھا جہاں ایک دم نظر اس کی صوفے پر پڑی۔ صوفے کے سر سے اسے 2 بڑی بڑی آنکھیں پوری کھلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ وہ صوفے کے پیچھے سے بس آنکھیں نکالے اسے غصے سے دیکھ رہی تھی۔ سلطان نے
ایک دم سے یوں چڑیل کی طرح آنکھیں نکال کر دیکھتے آنکھیں جھپکی۔ وہ اسی پوزیشن میں اسے غصے سے دے رہی تھی جبکہ سلطان نے ہلکا سا مسکراتے دونوں ہاتھ آپس میں باندھے اس کے قریب آیا۔ وقت مل گیا آپ کو گھر آنے کا؟ بڑی جلدی آ گیا ویسے، وہ آنکھیں دکھاتی بولتی۔ سلطان اب نام میں گردن ہلاتا اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھا اسے کنکھیوں سے تک رہا تھا۔ کہاں سے آوارہ گردی کر کے آ رہے ہیں، ذرا بتانا پسند کریں گے؟ وہ دونوں بازو واپس میں باندھتی غصے سے پوچھ رہی تھی۔ وہ مسکرایا تھا۔ آپ سے پوچھ رہی ہوں میں، بجائے بتانے کے آپ مسکرا رہے ہیں۔ ضروری کام سے گیا تھا۔ اچھا، جب بھی آپ ضروری کام سے جاتے ہیں آپ کے فون کو بند ہونے کی بیماری ہو جاتی ہے کیا؟ پتہ ہے میں کتنی کالز کی مگر آپ نے ایک بھی نہیں اٹھائی۔ اگر پھر استعمال نہیں کرنا ہوتا تو مجھے دے دیں، میں اس کو کوکنگ میں استعمال کر لوں گی۔ سلطان کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ وہ معصوم ڈانٹ اسے اچھی لگ رہی تھی۔ وہ دونوں بازو سر کے پیچھے رکھے صوفے کی پشت سے ٹیکنے گئے بڑے آرام سے اسے غصے سے سرخ ہوتے دیکھ رہا تھا۔ اب بتائیں گے کہاں سے آ رہے ہیں؟ وہ اسی پوزیشن میں سے غور سے دیکھ رہا تھا۔ عیشا نے انگلی کی نوک دھیرے سے اس کے کندھے پر لگائی۔ لگتا ہے پھر سے ہینگ ہو گئے ہیں آپ۔ وہ ہنسا تھا۔ بھاڑ میں جائیں آپ۔ اسے ہنستے دیکھ کر وہ غصے سے کہتی اپنی جگہ سے اٹھی کہ سلطان نے اس کی کلائی تھامی۔ چلو پھر، وہ اس کی کلائی تھامے دروازے کی طرف چل دیا۔ کہاں لے کر جا رہے ہیں مجھے؟ اس نے بازو چھڑانے کی کوشش کی۔ بھاڑ میں، ابھی تو تم نے کہا، تو چلو ساتھ چلتے ہیں۔ وہ کہا ہے نا میں وہاں پر اکیلا بور ہو جاؤں گا۔ وہ مسکراتا ہوا بڑا ہی تھا کہ عیشا نے ایک دم سے زور لگاتے اسے روکا۔ اس کے لیے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، ذرا ایک دفعہ اپنے کمرے کا چکر لگا لے، کباڑ اور بھاڑ میں زیادہ فرق نہیں ہے، وہ غصے سے بولی۔ ہاں یہ تو تم نے آسانی کر دی، چلو پھر۔ وہ اسے لے کمرے میں تیزی سے داخل ہوتے چابی گھما کر دروازہ لاک کر دیا۔ چھوڑے مجھے کیوں لائے ہیں یہاں؟ آپ کا یہ کباڑ بھاڑ آپ کو ہی مبارک ہو، دروازہ کھولے۔ سلطان نے اس کی کلائی چھوڑی تو وہ دروازے کی طرف بڑھی مگر وہ بند ہو چکا تھا، جسے کھول اب اس کباڑ کا اونر ہی سکتا تھا۔ اب تم بھی اس بھاڑ کا ذرا مزہ لو، کہتا وہ بیڈ پر بیٹھتا اپنے جوتے اتار رہا تھا۔ عیشا نے ایک تیکھی نگاہ اس کی طرف دوڑائی۔ سلطان نے اپنا کوٹ اتار کر ایک طرف پھینکا اور شرٹ کے بٹن کھولنے کے لیے ہاتھ بڑھائے تو وہ جو کھڑی اسے بغور دیکھ رہی تھی ایک دم سے چہرہ دوسری طرف کر گئی۔ کیا کر رہے ہیں آپ کو شرم نہیں آتی کسی لڑکی کے سامنے کوئی ایسے شرٹ اتارتا ہے بھلا؟ پاگل کہیں کے۔ شکر مناؤ کہ لڑکی کے سامنے اپنی اکلوتی بیوی کے سامنے ہی کوشش کر رہا ہوں۔ وہ شریر سا مسکرایا۔ دروازہ کھولے، مجھے اپنے کمرے میں جانا ہے، وہ غصے سے بولی جبکہ وہ اس کی بات نظر انداز کرتا فرش ہونے چل دیا۔ عیشا نے مڑ کر دیکھا تو وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ تیزی سے اس کی بیڈ پر پڑی شرٹ کو کوٹ کی طرف آئی جہاں ہر جگہ دیکھنے پر بھی اسے چابی کہیں نہیں ملی۔ وہ ایک گہری سانس بھرتی وہاں سے واپس مڑی ہی کہ نظر اس کی ڈریسنگ ٹیبل پر پڑی ہوئی اس کی اسی انگوٹھی پر پڑی جسے وہ چرا چکی تھی، مگر وہ اسے کہاں سے ملی؟ وہ تو میں نے بہت سنبھال کر رکھی تھی۔ وہ آنکھیں پھیلائے اسے ہاتھ میں پکڑے دیکھ رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے یہ انسان واقعی ایک بھوت ہے۔ وہ آنکھیں پھیلائے اپنی ہتھیلی پر جگمگاتی اس انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی۔ واش روم کا دروازہ کھلنے پر وہ سو کی سپیڈ سے واپس رکھتی صوفے پر دیوار کی طرف منہ کرتی لیٹ چکی تھی۔ وہ اسے یوں رخ موڑے دیکھ کر شریر سا مسکرایا۔ بالوں کو خشک کرتے سلطان نے ٹاول ایک طرف پھینکا اور بیڈ پر دھڑام سے گرا۔ کچھ پل وہ یوں ہی پڑی رہی، وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ کیسا لگ رہا ہے بھاڑ میں آ کر؟ سلطان نے مسکراتے پڑا۔ دل کہہ رہا آپ کا گلا دبا دوں، وہ اس کی جانب پشت کیے غصے سے بولی۔ سلطان کا بھرپور کہا گونجا۔ وہ کھل کر ہنسا تھا۔ امر انسان اتنے پدی سے ہاتھوں مر نہیں سکتے ہیں، کیا اتنا بھی نہیں جانتی؟ آئے بڑے امر کہیں کے، ایک دن نا اس پدی کے ہاتھوں سے آپ کی جان لے لوں گی، دیکھنا پھر۔ ہاں کافی بہادر ہو گئی ہو، سلطان نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے کہا۔ ابھی دیکھی ہی کہا ہے آپ نے میری بہادری۔ آپ چپ کریں اور مجھے سونے دیں، ایک تو آپ کے چکر میں رات بھر نہیں سو پائی، اور اب آپ میری نیند خراب مت کریں، اپنی پٹر پٹر ذرا بند کریں۔ یہ کہتے ہوئے وہ زور سے آنکھیں بند کرتی کانوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ جیسی آپ کی آگیا چڑیلوں کی دیوی جی، وہ اپنی مونچھوں پر انگلی پھیرتا کہتا بیڈ پر اوندھا لیٹ گیا تھا۔ بھوت کہیں کا، وہ بڑبڑائی۔ وہ بار بار رخ بدلتا جبکہ وہ کچھ ہی دیر میں مست ہو کر سو چکی تھی۔ آخر اس بھٹکم بھٹکی سے پیچھا چھڑاتا وہ ایک گہری سانس بھرتا صوفے کے قریب آیا تھا۔ وہ ٹیبل پر جھک کر اس سوئی ہوئی چھوٹی سی لڑکی کو نہایت غور سے دیکھ رہا تھا جو سوتے ہوئے بہت معصوم لگ رہی تھی۔ سلطان نے انگلی سے اس کی ناک پر ہلکی سی ضرب لگائی مگر وہ گہری نیند سو رہی تھی۔ وہ مسکرا دیا مگر ایک پل میں سنجیدہ چہرہ بنائے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیوں؟ اس کے ذہن میں اچانک سوال ابھرا۔ آخر کیوں؟ وہ سب کیوں سوچتے ہو جو کبھی میں سوچنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا؟ تم مجھ پر بوجھ نہیں اور نہ کبھی ہو سکتی ہو۔ آخر اپنے اس چھوٹے سے دماغ کو کیوں اتنا خرچ کرتی ہو؟ تمہیں لگتا ہے تمہارے بعد میں ایک نارمل زندگی گزار سکتا ہوں؟ ہاں پاگل لڑکی، آخر کب سمجھو گی تم؟ وہ اس کے بالوں کو پکڑ کر چہرے کے قریب کرتا ایک گہری سانس بھر گیا۔ وہ خوبصورت خوشبو وہ اسے بہت پسند تھی مگر وہ اسے سنجیدہ چہرہ بنائے ماتھے پر سلوٹیں لیے دیکھ رہا تھا۔ وہ بہت چھوٹی تھی، آقا جان نے ٹھیک کہا تھا، وہ بہت چھوٹی ہے۔
मगर वो रुका था। उसे अचानक अपने सीने में शदीद जलन का एहसास हुआ। सुल्तान ने अपने सीने पर जोर से हाथ रगड़ा, मगर वो जलन आखिर क्यों थी और आखिर कब तक और कैसे ख़त्म हो सकती थी? न जाने क्या सोचकर इस मजबूर शख्स ने वो नाजुक सा हाथ थामा, धीरे से अपने सीने पर रख दिया। आंखें मूंदे इस ठंडक का एहसास हुआ। वो कुछ मतजब्जब सा हुआ। सुल्तान ने हैरानी से एक छोटी लड़की की तरफ देखा। आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे? वो इसका छोटा सा हाथ सुल्तान के मजबूत हाथ की हथेली के नीचे कहीं दबा था। वो सुकून महसूस कर रहा था, मगर कैसे? एक आम इंसान के छूने से किसी को कैसे सुकून मिल सकता है? वो शख्स जिससे कि किसी के छूने से कोफ्त होती थी, वो नाजुक सा हाथ अपने सीने पर रखे कोफ्त नहीं बल्कि एक सुकून अपने अंदर उतरता महसूस कर रहा था। मगर वो मजबूत कमज़ोर शख्स पड़ रहा था। नहीं, वो कमज़ोर नहीं पड़ सकता। नहीं, वो एकदम इसका हाथ वापस उसकी जगह आराम से रखता, सर झटकता बालकनी में आया था। वो अजीब महसूस कर रहा था। ज़ाहिर है, एक ऐसा जज्बा जिसे इस कठोर शख्स ने कभी अपनी ज़िंदगी में महसूस नहीं किया था। वो भला इसकी गहराई को कैसे जान सकता था? वो कैसे जान सकता था कि मोहब्बत और महबूब इंसान की हर तकलीफ़ का हल और हर दर्द का मरहम होते हैं? मगर वो मजबूत आदमी एक दफ़ा फिर खुद को रोक गया था। एक दफ़ा फिर खुद को संभाल गया था। वो तो इस काम में माहिर था, सो वो कर गया। मगर आखिर कब तक? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। उसकी आंख खुली, उसने कमरे में चारों तरफ देखा। वो कमरे में नहीं था। वो आंखें मलती एक गहरी सांस भरती उसके कमरे से बाहर आई। चारों तरफ देखने पर भी वो उसे कहीं नजर न आया। फिर कहीं चला गया। या खुदा, गधे के सर से सींग की तरह गायब होता है ये इंसान। ईशा ने हाल में पड़े टेबल पर पड़ा अपना मोबाइल उठाया, जिसे ऑन करके देखते इसका मैसेज जगमगा रहा था। आई विल बी होम बाय 9 PM, डोंट वरी लिटिल वाइफ। उसका मैसेज देखते ही वो मुस्कुराई और मोबाइल एक तरफ रखती अपनी भूख का बंदोबस्त करने किचन की तरफ चल दी। अरे जानती हो, अब मैं ज़्यादा बोर होती हूँ ना, कि क्या बताऊँ। ना तुम हो यहाँ और ना ही कोई और। ना कोई मस्ती, ना कोई हंसी मजाक। यार मैं तंग आ गई हूँ। तुम क्यों चली गई? वो मोबाइल सामने टेबल पर रखी हाथ में तुर्किश खो पकड़े मोबाइल से आती मरवा की आवाज़ मज़े से सुन रही थी। हाँ, सीधा कहो ना, शाहरुख भाई की याद आ रही है तुम्हें? अपनी बकवास बंद करो तुम। मरवा की आवाज़ पर उसने अपनी मुस्कुराहट दबाई। अरे मेरी अफलातून दोस्त, अब तो मान जाओ कि तुम इसे मिस करती हो, और मुझे अच्छी तरह पता है, लिहाजा तुम मुझसे छुपा नहीं सकती। अब ड्रामे बंद करो और मुझसे ठीक से बताओ। कुछ देर की खामोशी हुई, फिर वो अफलातून अब चुप थी। वैसे बात तो तुमने ठीक कही, वो मोटा बहुत याद आता है यार। जब तक इसकी क्लास नहीं ले लेती मुझे सुकून नहीं मिलता। अब तो सारा दिन पेट में दर्द होता रहता है। ईशा का भरपूर कहकहा गूंजा। हाँ मेरी नादान दोस्त, हम हमेशा इस इंसान या चीज़ की तब कदर करते हैं जब वो हमसे दूर हो जाए, क्योंकि इंसान है ही नाशुक्रा। हाँ अब तो मुझे लेक्चर मत दो, तुम तो मज़े कर रही हो अपने इस हैंडसम और फिट शोहर के साथ। हाँ ना, कुछ ज़्यादा ही मन से। एक नंबर का भूत है वो, निकम्मा शोहर कहीं का। 2-2 दिन गायब रहता है, ना फ़ोन उठाता है। मरवा ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। जानती थी वो अपने बॉस को, वैसा ही है वो तो। घर बस ईशा की वजह से ही आता है, वरना घर तो वो हफ्तों बाद दिखाई देता था। मेरी मासूम सी दोस्त। वो दिल ही दिल में बढ़ाई। मरवा से काफ़ी देर खुशखबरों से फारग होती वह अपना पसंदीदा काम फूलों की देखभाल की तरफ आई थी। आप पर इतनी जिम्मेदारियां हैं और मैं एक एक्स्ट्रा जिम्मेदारी बनकर आपके सर पर आ धमकी हूँ। मुझे नहीं होना चाहिए था ना आपकी ज़िंदगी में, ना ही आपकी इस दुनिया में। सुल्तान ने गहरी आह भरी और कुर्सी की पुश से टेक लगाया। वो अपनी उंगली में अंगूठी घुमा रहा था। उसके अल्फाज उसे बहुत बेचैन कर रहे थे। वो मजबूर शख्स अब एक छोटी सी लड़की की इतनी गहरी बातों पर खुद को बहुत कमज़ोर महसूस कर रहा था। वो चट्टान जैसा मजबूत इंसान खुद को नहीं रोक पा रहा था। क्या मैं उसे कभी कह पाऊंगा? कैसे बता पाऊंगा? वो क्यों नहीं समझती? आखिर क्यों? वो आंखें बंद किए बहुत देर से इसकी बातों को सोच रहा था। मोबाइल की घंटी ने इसकी सोच में दखल अंदाजी की। स्क्रीन पर चकमकाता नाम देखकर वो मुस्कुराया। मरहबा। सुल्तान ने फ़ोन कान से लगाते मजबूत आवाज़ में कहा। मरहबा, वो मैंने कहना था कि आप आते हुए आइगल को भी साथ लेते आना, मुझे उससे कुछ काम है। उसने अपनी बात मुकम्मल की। वो तो जा चुकी है। हाँ, जा चुकी है? ईशा ने उदास सा मुंह बनाया। अच्छा ठीक है, आप कब तक आएंगे? थोड़ी देर तक। ओके। क्या कर रही हो? वो मुस्कुराया था। कुछ नहीं, घर में बहुत घुटन महसूस हो रही थी तो बिल्डिंग की पिछली जगह इसी जगह आई हूँ। सुल्तान के माथे पर सिलवटें नमूदार हुई। लड़की, मैंने पहले भी कहा था कि कहीं मत जाया करो। आखिर तुम कब मेरी बात मानना शुरू करोगी? वो सीधा हुआ। तब जब आप जल्दी घर आना शुरू कर देंगे। उसने अपने हाथ की तरफ देखते बेफिक्री से कहा। वो मोबाइल स्क्रीन की तरफ आभ भरते देख रहा था। वहीं रहो, मैं आ रहा हूँ और कहीं मत जाना, अंडरस्टूड? ये कहते ही वो टेबल से गाड़ी की चाबियां उठाता बाहर की तरफ चल दिया। ओके। वो फ़ोन बंद करती एक गहरी सांस भरती एक कदम बढ़ी। मौसम बहुत खूबसूरत था। हवा में एक ठंडक और खनकी थी। एकदम उसे कुछ महसूस हुआ। अपने पीछे किसी की आहट सुनाई दी।
पीछे मुड़कर देखने से पहले उसके मुंह पर एक ज़ोरदार हाथ उसे महसूस हुआ। वो इस हाथ के नीचे से आवाज़ें निकालने की कोशिश कर रही थी, मगर उस आदमी की गिरफ्त उससे खुद को छुड़ा नहीं पा रही थी। उसे घसीटता हुआ पीछे की जानिब खींच रहा था। ईशा ने एक पल में कुछ सोचते हाथ में पकड़ा और मोबाइल एक तरफ फेंका। वो मुसलसल अपने हाथों से इस आदमी को दूर कर रही थी, मगर नाकाम।